قال الله سبحانه وتعالى: كنتم خير أمة أخرجت للناس. وقال عليه الصلاة والسلام: من قال لا إله إلا الله مخلصا دخل الجنة. قيل: وما إخلاصها؟ لأن تحجزه عن محارم الله. وقال عليه السلام: المؤمنون هينون لجنون كالجمل الآنف، إن قيد إن قاد وإن أنيق على صخرة استناخة. أو كما قال عليه السلام. میرے محترم دوست بزرگ عزیزوں، بہت کچھ کہا، بہت کچھ سنا جا چکا، بہت کچھ لکھا جا چکا. اس وقت تک کسی محنت کا کوئی نتیجہ حاصل نہیں ہوگا جب تک ہم طور پر اپنی دین کی محنتوں میں صحابہ کرام کے طریقہ جہد اور اللہ رب العزت کے ضابطے پر جمع نہ ہو. کیونکہ بیان ہے صحابہ والی ہدایت اور صحابہ والی نورانیت اپنی زندگی میں لانے کے لیے اس اللہ کے ضابطے پر آنا پڑے گا جو ضابطہ اللہ تعالیٰ نے ہدایت کا قیامت تک کے لیے متعین کیا ہوا ہے. پہلے یہ سمجھنا چاہیے کہ اللہ کا ضابطہ کسے کہتے ہیں. اللہ کا ضابطہ اس کو کہتے ہیں جو زمانے کے حالات سے اور حکمتوں سے کسی درجے میں بار برابر بھی بدلنے والا نہیں ہے، اس کو اللہ کا ضابطہ کہتے ہیں. وہ ہدایت کے حاصل ہونے کا جو اللہ رب العزت کا متعین ضابطہ ہے اس کو دعوت اللہ کہتے ہیں. کہ محنت صحابہ کے طرز ان کے طریقے سے ہٹے گی تو اس کا نتیجہ سوائے تکان اور تعب کے کچھ نہیں ہوگا. یہ بار تو بار قسم کھا کے کہی جا سکتی ہے کہ اللہ رب العزت نے یہ بلان کی بعثت کا سلسلہ قائم فرمایا ہے قیامت تک امت کی ہدایت کا، تربیت کا، تزکیے کا طریقہ متعین فرما دیا ہے. جب تک اس طریقہ جہد پر امت مجتمع رہی اس وقت ارتداد بھی نہیں تھا اور کسی قسم کی بے دینی دین کے کسی شعبے میں اس وقت تک کوئی کمی نہیں آئی جب تک امت اس ضابطے پر مجتمع تھی. اور اجتماعی طور اندر آنے والی ذرہ برابر کمی یا نقصان وہ اس لیے برداشت نہیں کیا جاتا تھا کہ امت دین کی احیاء پر اجتماعی طور پر قائم تھی. کہ اگر زکات ادا کی جائے اس کے ساتھ وہ رسی ادا نہ کی جائے جو رسی آپ کے زمانے میں ادا کی جاتی تھی تو پینتالیس پر بھی زکات ادا نہیں ہو رہی. پینتالیس پر کہ زکات کوئی طرح ادا نہیں ہو رہی کہ دین نے اتنا بھی نقصان برداشت نہ کرنے کی صلاح کی جب تک امت دعوت پر مجتمع تھی. ہمیں بہت ٹھنڈے اور غور فکر کے ساتھ اس بات کی طرف پوری توجہ دینی پڑے گی کہ آخر ضابطہ ہدایت کیا اور طریقہ محنت کیا ہے. اللہ رب العزت نے دعوت کو ہدایت کا ضابطہ قرار دیا ہے. اگر یہ ضابطہ نہ ہوتا تو یہ نبیوں کے زمانے میں ہی بدل گیا ہوتا.
الله تعالى نه قيام السبت شوكي حاصل لله سنة انجد عفت والصحابة نحن يوم كي زمان سكي لنه بل كي قيام السبت ليه كي الله رب العزت نه دعوت کو ضابطہ قرار دیا ہے دین پر استقامت کا اور ہر ذرہ برابر بھی آ جائے یہ دین کے کسی ایک شعبے کا ایک عمل اس کے خلاف کی کوشش ہو تو مسلمان اس کو ہرگز برداشت نہیں کر سکتا یہ صلاحیت امت میں اس وقت تک تھی جب تک امت میں دعوت تھی بہت غور کرو تاریخ پر اور سیرت پر تو نتیجہ یہ نکلے گا کہ امت میں دین کے بارے میں مداحنت اور دین کے چاہیے ہے بلکہ غیروں کی اس پر جرأت کرنے کی کوشش مسلمان کو اس کے دین سے ہٹایا جائے اس وقت جب مسلمان اپنے دین کی دعوت کو اور اپنے دین کو دیکھا اور انفرادی زندگی گزارنے کو اس نے اپنی نجات کے لیے کافی سمجھا میری بات بہت توجہ سے غور سے سنی ہوگی صحابی نے مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ بدری صحابی سے نہیں ہیں باقی تمام غزوات میں شریک ہوئے ان سے صرف غزوہ تبوک چھوٹ گیا انہیں کے ارادے سے نہیں بلکہ آج کل اس ارادے میں تھے کہ وقت گزر گیا اور آج صلی اللہ علیہ وسلم کی تبوک سے واپسی ہو گئی اس واقعے پر اگر غور کیا جائے تو عجیب بات یہ ہے کہ اس پر حضرت اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے ناراضگی کہ اللہ کے راستے کے خروج کو یہ محض اعلاء کلمۃ اللہ اور اللہ کے دین کو کرنے کو بند کرنے کے لیے ہے اس آخر یا اس کے خروج کو چھوڑ دیا گیا مشہور واقعہ ہے کعب بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا یہ سارے مدی کلام کا جواب دینے والا نہیں حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کو سراہا اور پھر دیکھتے کہ کیا آپ کے بتوں نے سلام کے جواب میں حرکت کی یا نہیں حالانکہ سلام کا جواب وہ تو ایک واجب عمل ہے وہ یہ کہتے تھے کہ میرے سلام کے جواب میں آپ کے ہوٹل میں حرکت کی یا نہیں اتنی سخت ناراضگی اس بات پر فرماتے ہیں کہ میرا چچا کا لڑکا جو میری سب سے زیادہ محبوب تھا میں نے اس نے بھی مجھے ان کا جواب نہیں دیا سارا مدی ناراض ہم نے کبھی اس واقعے کو اس اعتبار سے غور نہیں کیا کہ کیا خود اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں اللہ کے راستے کی نماز یہ اہمیت تھی قرآن نے ان کا حال ہی بیان کیا ان تین آدمیوں کا کہ زمین تنگ ہو گئی ان پر اپنی وسعت کے باوجود اپنی جان ان پر تنگ ہو گئی اور ان کو یقین ہو گیا کہ اللہ کے سوا پناہ کا کوئی راستہ نہیں ہے یہ تو جو اس واقعے سے اصل بات عرض کرنی ہے جو میں نے شروع کی ہے کہ غیر اپنے طریقوں اپنے عقائد کی طرف
शब्द आने देने की हिम्मत करेंगे। जब तीन में भी एक फर्ज अल्लाह के रास्ते की नकल हरकत से और दीन के तकाजे से लेट जाएगा, हालांकि बेहतरीन जमाना है, खैर कुरून है, एक सहाबी कादरी मालिक रज़ी अल्लाह तआला वो सिर्फ एक मौके पर पीछे रह गए। गफ्तान बादशाह ने उनको खत लिखा कि तुम्हारे साथी ने तुम्हारे साथ बड़ी जगह, तुम हमारे पास आ जाओ, हम तो कादरी मालिक रज़ी अल्लाह तआला ने उस रेशम के कपड़े में लेते हुए खत को एक मरतबा तो पढ़ा और पढ़ते ही उसको तंदूर में डाल दिया और ये फरमाया खत्म नहीं हुई थी कि दूसरी मुसीबत आ गई। ये वाकयात हमें दावत की नकल हरकत और इसकी अहमियत समझाने के लिए है। ये सिर्फ गुजरे हुए वाकयात बतौर मालूमात बतलाने के लिए नहीं है, बल्कि इनसे ये सबक लिया जाए, इनसे ये सबक लिया जाए कि अगर उस जमाने में एक फर्ज के पीछे रह जाने पर बातें अपनी तरह काम कह सकता है, तो इस जमाने में जबकि उम्मत को इस काम को छोड़े हुए हद से गुजर गया, बातें कितनी जुरत और हिम्मत से अपनी तरीकों की तरफ, अपने माशरे की तरफ, अपनी मईशत की तरफ, अपनी अपने अकायद की तरफ कितनी कुव्वत से मुसलमान को खींचेगा। मेरे मुहतरम दोस्तों, बुजुर्ग अज़ीज़ों, मुझे जरूरी याद करना है कि दावत उम्मत के दीन पर कायम रहने का, उम्मत के दीन पर कायम रहने का यही एक वाहिद रास्ता है, यही एक वाहिद रास्ता है, क्योंकि अपने दीन पर इस्तेकामत बाकी रहती है, अपने दीन की दावत से अपने दीन पर इस्तेकामत बाकी रहती है। जब ये अपने दीन की दावत से छोड़ देगा, बावजूद आमाल के करने के, ये जरूर जरूर मुतासिर होगा, इसलिए कि ईमान और अमल की तकमील, ईमान और अमल की तकमील, अल्लाह रब्बुल इज्जत ने ईमान और अमल की तकमील को दावत के साथ जोड़ा है। ईमान और अमाल में कमाल पैदा होता है दावत से, दावत ईमान और अमल की तकमील के लिए है। कमाल ईमान और कमाल अमल वो नहीं है जिससे ईमान और अमल वाला हालात से मुतासिर हो, उसको गैरों के तरीकों की तरफ फेर दे, ये ईमान और अमल का कमाल नहीं है। ईमान और अमल की तकमील के लिए दावत है। कि उम्मत इस काम का अहमियत इसी कि इस काम को महज कलमा नमाज ठीक करने की तहरीक समझती है। जिनका ठीक है उन्हें क्या जरूरत है इसकी, जिनका ठीक नहीं है वो वक्ती तौर पर इस काम में लगकर अपना कलमा नमाज ठीक करने और समझते थे कि इस काम का मकसद ये नहीं है, बल्कि इस काम का मकसद ये है कि अपने ईमान और अमाल के अंदर कमाल पैदा करे और अपने ईमान और अमाल को उठाकर हकीकत पर लाए। दावत ईमान और अमल की तकमील के लिए है, दावत से ईमान अमल के अंदर कमाल पैदा होता है। कुरान ने साफ तौर पर फरमाया कि उस शख्स से अच्छा दीन जो दावत देते हुए अमल करे, क्या हो सकता है जो दावत देते हुए अमल करे। रमन लिखा है कि ये जुमला इस्तेहाम इंकारी है, ये ताकीद के माने पैदा कर रहा है
कि उसे तदवीन हो भी सकता है कि दावत देते हुए अमल करे, वह दावत और अमल का ये दीन के अंदर सुकून और इस्तकामत पैदा करने के लिए है। इसलिए मेरे मोहतरम दोस्तों बुजुर्गों अजीजों, ये तो हमें बुनियादी तौर पर सबसे पहले अपनी एहसास इसको मानना पड़ेगा कि दावत को हमारा बिजनेस ने अपने दीन पर इस्तकामत पर अपने दीन पर हमारा बिजनेस ने दीन पर इस्तकामत का और अपने दीन पर चलने का इसको जाब्ता बनाया है। उम्मत की जरूरत है वह अच्छे छोड़ देने की वजह से है। ये समझ लेना कि दावत महज गैरों के लिए है, ये ख्याल गलत है। ये ख्याल बल्कि उन्होंने लिखा है कि अक्सर हम भी आ रही सलाम मुसलमानों की तरफ भेजे गए मुसलमान को मुसलमान बाकी रखने के लिए अक्सर हम भी आ वो मुसलमानों की तरफ भेजे गए। सारी तलंग जो मेहनत जो बनी इसराइल पर है वो फिरौन पर मेहनत से कहीं ज्यादा है। इसलिए बुनियादी तौर पर हमें ये बात समझनी होगी कि दावत की मेहनत का असल मैदान और मुखातब वो खुद नहीं है। अल्लाह रब्बुल इज्जत ईमान वालों को ईमान लाने का हुक्म फरमा रहे या अय्युहल्लज़ीना आमनू आमिनू, ईमान वालों तुम ईमान लाओ। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बहुत सी रवायतों में सहाबा इकराम को इस चीज का ईमान बनाया करने का हुक्म फरमाया, ये फरमाया तुम ईमान लाओ। सहाबा ने फरमाया कि अपने ईमान की तस्दीक करते रहा करो। इस ख्याली ईमान पर हम इत्तेफाक किए हुए हैं, अगर हम उस ईमान को ईमानी अलामतों में गौर करें तो मेरे मोहतरम दोस्तों बुजुर्गों हर बार से इससे नीचे ईमान का कोई दर्जा इससे नीचे ईमान का कोई जर्रा हर चीज नहीं है। इस ईमान पर इत्तेफाक किए हुए हैं उस ईमान से नीचे ईमान का कोई दर्जा पर ईमान का कोई जर्रा नहीं है। इसलिए मोमिन से मुतालबा है ईमान लाने का, मोमिन से मुतालबा है ईमान लाने का। इसमें हमें सबसे पहले ये समझना होगा कि सहाबा के तरीके पर ईमान के सीखने का क्या तो क्या तरीका है सहाबा इकराम का जिससे ईमान को कुवत हासिल होती है। मैं बहुत ही यानी आसान अंदाज से अर्ज करूं कि मस्जिद की आबादी का साधन है जो मामून था उसमें एक अमल मस्जिद के अंदर बाकायदा ईमान का हलका कायम करके मुलाकातों को मस्जिद से बाहर के फैले हुए तमाम माध्यमों से निकाल कर अगर जमा करना, ये सहाबा इकराम का मामूल था। ये सहाबा इकराम का मामूल था। किबार सहाबा हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, हज़रत जबल रज़ी अल्लाह अन्हु, उबैय बिन काब रज़ी अल्लाह अन्हु और अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह अन्हु, इन चार के बारे में तो रिवायत में आता है कि ये मस्जिद में ईमान का हल्का कायम करते और मुलाकातों के जरिए लोगों को मस्जिद में ईमान के मजलिस में लाकर जोड़ते कि थोड़ी देर हमारे साथ बैठो ताकत पर ईमान ले आने। उमर रज़ी अल्लाह तआला एक एक के दो दो के हाथ पकड़ते और उनसे कहते कि आओ हमारे साथ, चलो हमारे साथ, मैं रिवायत का तर्जुमा कर रहा हूँ, उठो हमारे साथ,
உற்சாகம் அடைத்தார், திருவம் அடைத்தார். கோடி இருக்கிறே மசிதமே அத்தனை பரிமாண்டானே கேள்வி அப்துல்லாஹ் ஜதே சாத்தியப்பா கி ஆஓ பேசுவோம் தாக்கி விமான் லியாமே இதை குற்றம் ஆகையா உன்னை தாக்கி ஆனால் விமான ஒருவர் தேவதம் செல்லம்மா இந்த சிக்மத்துமே ஒரு ஜாக்கியா கே அப்துல்லாஹ் ரவா கேட்டாரே கி விமான் லாயங்கே ஹாலக்கு அந்த அப்ப விமான் லா சுக்கே ஏன் விமான் லாயே அலாவத் அலாவத் கிட்டே விமான கிட்ட அவத் தேர ہے آپ نے فرمایا کہ عبداللہ بن رواحہ پر اللہ رحم فرمائے یہ ایمان کی وہ وجہ سے قائم کرنا چاہتا ہے جن کو دیکھ کر اللہ رب العزت فرماتے ہیں یہ بیان تقریبی چیز نہیں ہے یہ بنیادی ایک عمل ہے جو ہر ایمان والے سے مطلوب ہے ہماری مسجد کے ماحول میں لا کر بات کرنے کے لیے ہیں ابا کی محنت میں یہ چیز اچھی طرح ملتی ہے حضرت حیات صحابہ نے ایک عنوان قائم کیا ہے لماذا بنیت المساجد وماذا کانوا یفعلون فیہا یہ مسجد کیوں بنائی جاتی تھی اور کیا کرتے تھے اس میں حضرت نے یہ نقل کیا ہے کہ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور متعدد صحابہ وہ ایک دو دو کا ہاتھ پکڑتے اور کہتے کہ تھوڑی دیر کے لیے ہمارے ساتھ مسجد میں ایمان کے حلقے میں بیٹھو تاکہ ہمارے ایمان میں زیادتی ہو. مسجد صرف نماز کے لیے بھیڑ کی جگہ نہیں تھی, ملاقاتیں کر کے لوگوں کو مسجد میں جمع کرتے تھے. صلی اللہ علیہ وسلم کو کوئی حکم سنانا ہوتا تو اعلان ہوتا سلام کیا نیا کہ سب مسجد میں جمع ہو جائیں, کسی تقاضے پر بھیجنا ہوتا تو کیا اعلان ہوتا صحابہ جمع ہو جائیں مسجد میں دین کے تقاضے کے لیے حکم سنانے کے لیے صحابہ اکرام کو مسجد میں جمع کیا جاتا تھا. میرے بزرگ دوست عزیزوں, یہ میں پہلی بات میں عرض کر رہا کہ مسجد میں ایمان کے حلقے قائم کرتے ہوئے دستوں کے لیے لوگوں کو مسجد کے باہر میں لا کر بات کا سمجھانا, اس میں لا کر جوڑنا, یہ صحابہ اکرام کا معمول ہے اور یہ ان کی ایمان کی تقویت کا سبب ہے. یہ ان کی ایمان کہ آؤ یہاں بیٹھو تھوڑی دیر کے طرف پر ایمان لے آنا, اس لیے کہ اور یہ اصل تربیت اور تعلیم کی جگہ ہے. تعلیم اور تربیت کی جگہ اصل مسجد تھی. مقام جاتا ہے اندر لے کے علم مسجد سے نکل گیا, ورنہ علم اصل مسجد کی جگہ تھی. علم اصل مسجد کا عمل تھا کہ صحابہ کرام مسجد سے علم اور عمل لیا کرتے تھے. علم اور ایمان صلی اللہ علیہ وسلم نئے آنے والوں کو مسجد میں رکھتے تاکہ آمال مسجد سے ان کے دل اسلام کے لیے نرم ہو جائیں. آپ نے اپنے ثقیف کو مسجد میں رکھا, مسجد کے اعمال کے اثرات ان کے دلوں پر پڑے اور ان کے دل اسلام. اس لیے میں نے وہ بنیادی بات میں عرض کی ہے کہ مساجد میں ایمان کی مجلس قائم کرنا اور ملاقاتوں کے ذریعے ہر ایمان والے سے مسجد صحابہ کے طریقے پر مسجد کے لیے اس کا مطالبہ کرنا صفت ایمان کے حلقوں میں بیٹھو تاکہ ہماری ایمان میں زیادتی ہو. خیالی پیدا ہونے لگا اس زمانے میں کہ کیا اس طریقے سے ایمان بنے گا. میرے بزرگ دوست عزیزو, مختلف حالات اس لیے پیدا ہوتے ہیں کہ ہم نے سے ہر ایک اس محنت یہ کرنے میں اپنی رائے اور تجربے پر ہے. ہمیں سارے دین میں ایمان سے لے کر معاشرے کا اخلاق تک ہمیں پورے اور پورے دین کی محنت میں صحابہ کرام بطور نمونے کے دیے گئے ہیں. ایک ایک چیز کو اوپر سے دیکھتے رہو, ایک ایک چیز کو اوپر سے دیکھتے رہو, کرتے رہو. جمع سے کہا گیا کہ حضرت آپ
تبلیغ کی اسی اردو کی تاکہ کام آپ کے بعد اسی پر قائم رہے. حضرت فرمایا کہ نمونہ لینے ہی ہوں نمونہ, میں نے حضرت صحابہ اسے مرتب کیا کہ صحابہ نمونہ ہیں ہمارے سامنے. تو میں عرض کر رہا تھا کہ یہ خیال ہی پیدا ہوتا ہے کہ آیا ایمان کی تقویت میرا اثر ہے. امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے بیچ میں ایک باب قائم کیا ہے ایمانی مجالس سے ایمان کو تقویت کے حاصل, ایمان کی تقویت کے حاصل ہونے کے لیے ایک باب قائم کیا ہے امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے تابع قرآن کے بعد میں نے ایک باب قائم کیا ہے کیا ایمانی مجالس سے ایمان کو تقویت کا ملنا, اور اس بات میں بطور دلیل کے معاذ بن جبل رضی اللہ عنہ عمل نقل کیا ہے کہ معاذ بن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ ایمان کی مجلس مسجد میں اور لوگوں کو ملاقاتیں کر کے مسجد میں جمع کرتے تھے, کہتے تھے کہ آؤ دیکھو ہمارے ساتھ تھوڑی دیر کے لیے میرا پر ایمان لے آؤں. بلکہ روایت یہ بھی ہے کہ ہمارے ساتھ دیکھو یہاں اب ایمان تاکہ ہمارے ایمان میں ایمان بجلی سے زیادتی ہو. ہم خیر انتظار نے ازمال میں جب لگی اللہ کے عمل سے یہ بات ثابت کی ہے کہ ایمان کی تقویت کا اور ایمان کی زیادتی کا راستہ یہ ہے کہ صحابہ کی طرح کے کر کے لوگوں کو جتنے باہر کے مار کے نقشے پھیلے ہوئے ہیں سب کا یقین دلوں سے نکالنے کے لیے اور اللہ کی ذات عالی کا یقین پیدا کرنے کے لیے ان کو مارکی نقشے سے باہر نکالو اور مسجد میں ایمان کی نگری سے ملا کر جوڑو. یہ ایک ایسی بنیادی چیز ہے کہ اس سے کوئی ایمان والا مستغنی نہیں ہو سکتا. یہ ہر ایک کی اپنی ضرورت ہے کیونکہ اتنا ایمان سیکھنا فرض عین ہے جو ایمان مومن کو حرام سے روک دے. اسے عین ہے جتنا ایمان مومن کو حرام سے روک دے. ایمان کی مجلسوں میں ایمان کی تقویت کے کیا اسباب ہیں؟ سب سے پہلا سبب ایمان کی تقویت کا اللہ رب العزت کی قدرت, اس کی عظمت, بڑائی کے تذکرے ہیں. اللہ کی توحید کو بیان کرنا مقصود ہے. علماء نے لکھا ہے کہ احکامات کے علم کتاب مقصود نہیں ہے, وہ عمل کے لیے مقصود ہے. عمل کے لیے مقصود ہے کہ علم حاصل کیا جاتا ہے عمل کے لیے. تو جاتا ہے عمل کا صبر اس علم سے فراغت ہو جاتی ہے. نماز کے علم حاصل, نماز کے علم سے فراغت ہو گئی. اب نماز کے پڑھنے کا تقاضا ہے, نماز کے علم کی ضرورت نہیں ہے. روزہ کا علم حاصل کر لیا ہے, اس میں یہ روزہ ہر سال رمضان میں اس علم کے مطابق رکھتا ہے. ہر سال مسائل کی کتاب اٹھا کر نہیں دیکھتا. یہ لکھا ہے انہوں نے کہ احکامات کے علم عمل کے لیے ہے, اس سے فراغت ہو. لیکن اللہ کی توحید کو بیان کرنے سے مومن کو فراغت نہیں ہے, کیونکہ اللہ کی توحید کو بیان کرنا بذات خود مقصود ہے. کہ تمام حسنات کا مدار توحید پر ہے, تمام حسنات پر ہے. اعمال کے اندر جو ریا داخل ہوتا ہے وہ توحید, اللہ کی وحدانیت کی کمی اور اس کی توحید کو بیان کرنے کی وجہ سے ہوتا ہے. ریا کی اور سنات کی شامل کو اللہ کے ذہن کے لیے کرنے کے جو بنیادی کرنے کا جو بنیادی سبب ہے وہ اللہ کی توحید کو بیان نہ کرنا ہے. اس کے عمل میں اللہ کا غیر شریک ہوگا اگر اللہ کی توحید کو بیان نہ کیا گیا. اس کا حکم ہے اے لوگو اللہ کی توحید کو بیان کرو. میرے محترم دوستو عزیزو, ہمیں ایمان کی مجلسوں میں لوگوں کو جمع کر کے سب سے پہلی بات یہ کہ اللہ کی قدرت, اس کی عظمت, اس کی توحید
سے ہے، کائنات میں قدرت نہیں ہے، کائنات قدرت سے بنی ہے، کائنات میں قدرت نہیں ہے، قدرت اللہ کی ذات میں ہے، کائنات قدرت سے بنی ہے اور قدرت سے بن کر قدرت کے قبضے میں ہے، نظام کائنات سے کوئی فائدہ نہیں اٹھا سکتا خالق کائنات کے بغیر۔ ہم نے نظام کائنات کو قدرت سمجھ لیا ہے یا نظام کائنات کو اللہ کی ذات سے فائدہ اٹھانے کا راستہ سمجھ لیا ہے؟ پھر سمجھتے ہیں کہ اللہ کی ذات سے فائدہ اٹھانے کے لیے کائنات کا یقین نکلنا شرط ہے، اللہ کی ذات سے فائدہ اٹھانے کے لیے کائنات کا یقین نکلنا شرط ہے۔ اگر کائنات کا یقین دلوں میں ہے تو اللہ کی ذات سے استفادہ نہیں ہو سکتا۔ وجہ اس کی ہے کہ جو کائنات کا یقین رکھے گا وہ اپنے اللہ کے درمیان کائنات کو ذریعہ سمجھے گا، جو اعمال اور احکامات سے کام ہے وہ اپنے اللہ کے درمیان احکامات کو ذریعہ سمجھے گا۔ نظام کائنات یہ قدرت نہیں ہے، یہ تو اللہ کی قدرت کا مظہر ہے محض اللہ کو سمجھنے کے لیے۔ اس کے نظام سے اللہ کو وہی سمجھ سکے گا جس کا انکار کرے، جس کا انکار کرے گا وہی اللہ کو سمجھ سکے گا۔ ابراہیم علیہ السلام ہر چھوٹی بڑی شکل کا انکار کرتے چلے گئے اور ہر متحدی غیر متحدی دونوں شکلوں کا کیا اور نمرود کا بھی انکار کیا۔ انکار ہماری طرح نہیں، انکار اس کو نہیں کہتے کہ آدمی زبان سے انکار کرے، انکار اس کو نہیں کہتے کہ زبان سے انکار کرے، انکار اس کو کہتے ہیں دیکھو میرے بھائی، یہ مسلمان کسی شکل کا انکار کرتا ہے، شکل کو ایسے وقت میں لے کر آتے ہیں کہ شکل کا انکار کرنے والا یہ سمجھ لیتا ہے کہ اگر اس شکل سے ہم نے مدد کو قبول نہ کیا تو ہم ہلاک ہو جائیں گے۔ اللہ تعالیٰ ایسی شکل لے کر آتے ہیں، ادھر تمام شکلوں کا انکار کیا، جتنے بت بنے ہوئے تھے ان سب کو توڑا، سارا ماحول ابراہیم علیہ السلام کے خلاف ہو گیا۔ میں یہ عرض کر رہا ہوں کہ جب شکلوں کے خلاف اٹھو گے تو ایسے حالات آئیں گے جن حالات میں اللہ تعالیٰ یہ دیکھیں گے کہ اب یہ میری ضرورت ہے، یہ کسی میرا غیر کی ضرورت ہے۔ ایسی آگ جلائی گئی ابراہیم نے دیے جس آگ کے اوپر سے کوئی پرندہ گزر نہیں سکتا تھا، اور آج تک ابراہیم علیہ السلام کو اس آگ کے وقت میں ڈالنا ممکن نہیں تھا۔ تو اس کے اندر بٹھایا گیا آگ کے وقت میں ڈالنے کے لیے۔ یہ ایسا وقت تھا کہ اس وقت میں اللہ رب العزت نے ابراہیم علیہ السلام کا یہ امتحان کسی وزیر کی مدد سے، کسی بادشاہ کی مدد سے، کسی مالدار کی مدد سے، کسی فوجدار کی مدد سے نہیں، بلکہ اللہ ایسے فرشتے کو بھیج کر امتحان لیا جو فرشتہ آتا ہی نبیوں کے پاس ہے اور آتا ہی اللہ کی طرف سے ہے۔ یہ ایک ایسا وقت تھا، اس وقت میں یہ دیکھ کہ یہ مدد جبرائیل سے لیتے ہیں یا ہم سے لیتے ہیں۔ جبرائیل اللہ کی وہ سب سے بڑی مخلوق ہے، جس سے زیادہ مخلوق اپنے حجم کے اعتبار سے بھی، اپنے جسم کے اعتبار سے بھی، اور اپنی قوت کے اعتبار سے بھی اللہ نے کوئی نہیں بنائی ہے۔ پر جبرائیل آئے، ابراہیم علیہ السلام کو آگ میں ڈالے جانا تھا، یہ امتحان کا مدد نہیں ہے، یہ امتحان ہے محض۔ انہوں نے لکھا ہے علماء نے
کہ انبیاء کے فرشتوں نے نازل ہوتے تھے، ورنہ مدد تو اللہ رب العزت براہ راست کیا کرتے تھے نبیوں سے. میں عرض کر رہا ہوں کہ توحید کی دعوت پر جو امتحان آئے گا، اس امتحان میں اللہ تعالیٰ کوئی چھوٹی شکل نہیں لائیں گے مدد کے لیے، بلکہ مدد کے لیے بڑی شکل لائیں گے. ابراہیم علیہ السلام کی مدد کے لیے جبرائیل اپنے ساتھ، سمندروں کے اور پہاڑوں کے فرشتے کو لے کر حاضر ہوئے. فرمایا اما الیک فرا، کہنے آپ کی حاجت نہیں ہے. میرے بزرگ دوست عزیزوں، یعنی اللہ کی ذات کے ساتھ یقینی گمان طاقت ہے کہ جبرائیل کا بھی انکار کروا دیں، کہنے آپ کی حاجت نہیں ہے. اللہ تعالی نے آپ کو براہ راست حکم دیا ہے، آپ کو براہ راست حکم دیا. اللہ تعالیٰ نے کسی سب کو استعمال نہیں کیا، بلکہ آپ کو حکم براہ راست دیا ہے. قلنا یا نار کونی بردا و سلاما علی ابراہیم. کیونکہ مدد دی جا رہی ہے براہ راست، اس لیے کسی شکل کے استعمال نہیں کیا آگ کو بجھانے کے لیے، ورنہ اللہ تعالیٰ کے آگ کو بجھانے کی شکلوں کی کوئی کمی نہیں. یہ واقعات دلوں کے جماؤ کا سبب ہیں. دیکھو انبیاء علیہ السلام کے واقعات کا بیان کرنا دلوں ہیں، یہ کوئی گزرے کی تاریخ نہیں ہے، بلکہ یہ قیامت تک کے لیے اللہ کے ذاتے ہیں. نبیوں کے واقعات نبیوں کے زمانے تک کے لیے نہیں ہیں، انبیاء علیہ السلام کے واقعات قیامت تک کے لیے اللہ کے ذاتوں کو بتانے کے لیے ہیں. حضرت اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے دل کو جمانے کے لیے پریشان نہ ہوں، آپ کے دل کو جمانے کے لیے اللہ نے آپ پر انبیاء علیہ السلام کے وحی کیے ہیں. کہ نبی جی ہم آپ پر نبیوں کے واقعات اس لیے وحی کرتے ہیں تاکہ آپ کے دل میں جماؤ پیدا کریں. میں نے عرض کیا ایک بات کہ سب سے پہلا سبب ایمان کی تقویت کا وہ کائنات کا انکار کرنا ہے قدرت کے مقابلے میں، یہ پہلا سبب ہے ایمان کی تقویت کا. یہ کوئی کچی کچی بات نہیں ہے، بلکہ ایمان کی مجلسوں میں ملاقاتوں کے ذریعے لوگوں کو جمع کیا جائے ماحول میں، اللہ کی قدرت کو، اس کی عظمت کو، اس کی بڑائی کو سمجھائے. یہ چند الفاظ میں یہ چیز محدود نہیں ہے، بلکہ اللہ رب العزت کی، اللہ کا تعارف کرانا اس کی قدرت کاملہ کے ساتھ، اور اس کی توحید کو بیان کرنا اور اس کی عظمت کو بیان کرنا، احادیث میں بہت سے واقعات احادیث میں وہ ہیں جس سے حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے صحابہ کو یہ قدرت سمجھائی ہے. ایک صحابی نے آ کے عرض کیا کہ یا رسول اللہ دونوں حارث پھیل گئی ہے. آپ نے فرمایا، اوپر نے پوچھا کہ دونوں حارث کیسے پھیل گئی، اس نے کہا کہ ہم نے عرض کیا کہ یا رسول اللہ ایک اونٹ کو ہو گئی تھی، پھر اس کے سب کو ہو گئی، پہلے اونٹ کو حارث کہاں سے ہوئی؟ میرے بھائی کو دست آ رہے ہیں، آپ نے سمایا اس کو شہد پلاؤ. ایسے پہلا واقعہ یہ نقل کیا ہے کتابوں میں ایمان کی مجاگر کے، پہلا جو واقعہ اس نے بیان کیا نقل کیا ہے کتابوں میں وہ یہ نقل کیا ہے، اپنے تجربات کا، اپنے مشاہدات کا انکار کرنا قدرت کے مقابلے میں. اس کو حضرت نے سب سے پہلا واقعہ یہ نقل کیا ہے، ایمانی مجالس کو، صحابت ایمانی مجالس کو خارج کرنے کے بعد پہلا واقعہ یہ نقل کیا ہے. تین مرتبہ وہ صحابی آئے اور عرض کیا کہ میرے بھائی کے کچھ دست اور زیادہ آ گئے ہیں. آپ نے سمایا اللہ کی بات سچی ہے، تیرے بھائی کا پیٹ جھوٹا ہے.
ایمان کی تعلیم دی ہے. دیکھیں یہ پہلا سبب ایمان کی تقویت کا. تیسرا سبب یہ ہے کہ انبیاء علیہ السلام کے ساتھ جو کچھ ظاہر کے خلاف ہوا ہے اسے بیان کیا جائے, اس لیے کہ جس زمانے میں ظاہر کے خلاف انبیاء علیہ السلام کے واقعات بیان کیے جا رہے ہیں, ظاہر کے ظاہری حالات سے دل یقین متاثر ہوں گے. ہمارے دل اللہ کے غیر سے اس لیے بھی متاثر ہیں کہ ہم نے ان واقعات پر زمانے کی چیز سمجھا ہوا ہے. میرے محترم دوستو بزرگو عزیزو, کیا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ایمان اور توکل اور اللہ کے ذات کے ساتھ تعلق کا درجہ ہوگا جہاں تک کوئی پہنچ نہیں سکتا؟ اللہ تعالیٰ آپ سے فرما رہے ہیں کہ نبی جی ہم آپ پر یہ آیتیں آپ پر اس لیے نازل کرتے ہیں تاکہ آپ کے دل کو جمائیں, پر ہم یہ واقعات میں آپ اس لیے رہی کیے ہیں تاکہ ہم آپ کے دل میں جماؤ پیدا کریں. اسی میرے بزرگ دوستو عزیزو, ایک سبب یہ ہے یقین کی تقویت کا, ایک سبب یہ ہے ایمان کہ صحابہ اکرام کے ساتھ جو کچھ ظاہر کے خلاف ہوا ہے اس کو بیان کیا جائے. ایک بات سنجان میں عرض کروں, کرامتیں بیان کرنے سے شخصیتوں کا یقین پیدا ہوتا ہے, اعمال سے کامیابیوں کا یقین پیدا نہیں ہوتا. ہمارے کام کا تقاضا, بلکہ ایمان کا تقاضا یہ ہے, ایمان کا تقاضا یہ ہے کہ اپنی کرامتیں بیان کرنے سے اس طرح شرم آنی چاہیے جس طرح کسی باہر آدمی کو کسی کے سامنے بیان کرنے سے شرم آ رہی ہے. اپنا کیا ہوا گناہ کسی کے سامنے بیان کرنے سے شرم آئے, اس طرح ہمیں اپنی کرامتیں بیان کرنے سے شرم آنی چاہیے, کیونکہ کرامتیں بیان کرنے سے شخصیت کو یقین پیدا ہوتا ہے. اب ایسی مسئلے بیان کرنے سے وہ یقین پیدا ہوتا ہے غیبی دوسروں کے دروازے کھولنے والے ہیں. اس کو خود اچھی طرح سمجھ لو کہ ہمارا موضوع ہے صحابہ اکرام کے ساتھ اللہ کی غیبی مددوں کو بیان کرنا. کیوں؟ اس لیے کہ اب ایک تاثر پیدا ہونے لگا کہ بھائی وہ تو صحابی ہے, سمجھتے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم جو ہوتے ہوئے صحابی کی جواب ظاہر کے خلاف ہوا, اور تعلیم کے ہوتے ہوئے یہ صحابی کے ہوتے ہوئے تعلیم کے جواب ظاہر کے خلاف ہوا, یہ بتانے کے لیے کہ یہ نبی کے زمانے یہ صحابی کے زمانے کی خصوصیت نہیں ہے بلکہ ظاہر کے خلاف خصوصیت ہے. ظاہر کے خلاف ہونا ہمیشہ خصوصیت ہے. ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک مٹھی کھجور ہاتھ میں لیے ہوئے, آپ ہمارے ابو ہریرہ کچھ کھانے کے لیے ہے کہ جی ہاں, ایک مٹھی کھجور سمے آ رہا رکھو, کھانے والے آئے کھا کھا کے جب ایک مٹھی کھجور میں سب کا پیٹ بھر گیا, آپ نے سمایا کہ اے ابو ہریرہ ان کھجوروں کو اٹھا کے رکھ لو, جتنی تمہیں ضرورت ہوا کرے اتنے سے کھا لیا کرو. تو فرماتے ہیں کہ میں نے حضرت کے زمانے سے لے کر حضرت عثمان رضی اللہ عنہ کی شہادت کے بعد تک اس چلے میں سے میں نے کھجورے کھائیں گے. چلی اس میں کھجورے باہر سے داڑھی نہیں گئیں. یہ حدیث کی حدیث ہو جاؤ اور ضرور اسے سے پوری کر لو. اب اللہ علیہ وسلم یقین ختم ہو گیا, سمجھے کہ میں نے ایک مٹھی کھجوروں میں سے 1050 من کھجورے کھائیے. کہتے ہیں کہ آپ سے رہتے کی حیات سے لے کر حضرت شہادت کے بعد ہے وہ چلا میرا, اس کے بعد کہیں گم ہو گیا, جانے کب تک اسے کھاتے. میرے بزرگ دوست عزیزوں, یہ واقعات یقین کے بڑھانے
اور اعمال کو یقینی بنانے کے لیے بنیادی سبب ہیں. ہم نے سے اگر کوئی نہ ہے کوئی واقعہ ظاہر کے خلاف یہ کہتے بھائی وہ تو صحابی کی اتنی ہو گیا, حالانکہ اللہ رب العزت ایک ایمان والے کی مدد وہ سننے کے بعد آپ نے فرمایا اپنے صحابہ سے کہ تمہارے بعد آنے والے ایک مومن کی مدد 10 کے برابر ہوگی. تعالیٰ یا رسول اللہ یہ تو فرمائیے ان میں سے 10 یا ہم میں سے 10؟ فرمایا کہ تم میں سے 10 کے برابر آنے والے ایک مومن کی مدد کی جائے گی. ایک روایت میں ہے کہ آپ نے فرمایا صحابہ کرام سے کہ تمہارے بعد آنے والے میں ایک مومن کو عمل پر 50 کے بقدر اجر ملے گا. صحابہ نے کیا کہ یا رسول اللہ ہم میں سے 50 یا ان میں سے 50؟ تم میں سے 50. ہم یہ سمجھتے ہیں کہ وہ زمانہ گزر گیا, وہ زمانے کے لوگ گزر گئے. میرے دوست عزیزو, اللہ کا ضابطہ اس کے احکامات ہیں. زمین آسمان کے نقشے یہ اللہ کا ضابطہ ہے. ضابطہ اللہ کے احکامات ہیں, کائنات ضابطہ نہیں. اللہ کا ضابطہ بنیاد کیا ہے کہ وہ ہے جو قیامت تک بدل نہیں سکتا. ضابطہ اس کا دین ہے. زمین سے غلے کا اگنا, آسمان سے بارش کا برسنا, سیب کے دستے سیب, آم کے دستے, اللہ کا ضابطہ نہیں ہے. ہم نظام کائنات کو آپ کو سمجھ کے چل رہے ہیں. ضابطہ نظام کائنات نہیں ہے. اللہ کا ضابطہ اللہ کے احکامات ہیں. اگر نظام کائنات کا لگے تو جو کچھ ظاہر کے خلاف ہوا ہے اور جو کچھ ہے اس سب کا انکار کرنا پڑے گا. اللہ تعالیٰ نے صحابہ کو غلہ دیا ہے زمین کے بغیر, دودھ دیا ہے بکری کے بغیر, گھی دیا ہے دودھ کے بغیر. ہر واقع یہ انتہائی یعنی بےآخری کی بات ہے یہ کہ نظام کائنات کو اللہ کا ضابطہ سمجھ کے چلا جائے. نظام کائنات ضابطہ نہیں ہے, ضابطہ اللہ کا دین ہے. ضابطہ اللہ کا دین ہے. اللہ نے قرآن جگہ لا تبدیل لخلق ذلک الدین القیم ولکن اکثر الناس لا یعلمون, کہ اللہ کے ضابطے میں کوئی تبدیلی نہیں ہے. یہی دین ہے قائم ہے, یہی دین ہے قائم ہے, لیکن اکثر لوگ نہیں جانتے. میرے محترم دوست بزرگ عزیزو, میں نے عرض کیا کہ ایک سبب ایمان کی تقویت سے یہ ہے کہ انبیاء اور صحابہ کرام کے ساتھ اللہ کی غیبی مددوں کو اس لیے بیان کیا جائے, اس لیے بیان کیا جائے کہ جو ایمان کی تقویت کا سبب ہے اور یہ اللہ کے ضابطے ہیں. لیکن یہ بات اچھی طرح یاد رکھنا, اچھی طرح یاد رکھنا کہ منتہا ایمان اور ایمان کا مقصود غیبی دوسروں کا نازل ہونا نہیں ہے. کبھی اس کوشش میں لگ جاؤ کہ ایسا ایمان ہمارا بن جائے, ایسا ایمان ہمارا بن جائے کہ ہمیں جنگلوں میں پکے پکائے وہاں سے اتر دیتے نظر آنے لگے. یہ تو اتنی معمولی بات ہے اور اتنی کھوٹی بات ہے. میں حد دوں کہ ریسا علیہ السلام سے ان کی قوم نے اس کا مطالبہ کیا زمین سما کہ آسمان سے تیار کھانے اتروا دیجیے تو ہم ایمان لے, ہم ایمان بھی لائیں گے, عمل بھی کریں گے, ہم مطمئن ہو جائیں گے کھانے کمانے سے. تو ایک عیسیٰ نے فرمایا کہ ہاں یہ کوئی مشکل نہیں ہے کہ میں تمہارے لیے کھانے اتروا دوں آسمان سے, لیکن یہ بات یاد رکھنا کہ آج اللہ کے عہد میں کوئی کمی آئی تو وہ عذاب دیا جائے گا, وہ عذاب دیا جائے گا جو عذاب کسی قوم کو کبھی نہیں دیا گیا. اور اللہ نزل علیکم, یہ بہت یاد رکھنے بات کہ ایمان کا منتہا یعنی ایمان کی انتہا کا تقاضا غیبی نصیحتوں کا نازل ہو جانا یہ نہیں ہے.
بلکہ ایمان کا مقتضا اور ایمان کا مدعا یہ ہے دنیا میں اللہ کے تمام احکامات اخلاص اور اس کے حقوق کے مطابق پورا کرے اور پیدائش سے لے کر مرنے تک آخری عمر تک اللہ کے عبادت میں مشغول رہے اور اللہ تعالیٰ اس کو دنیا میں ایک ٹکڑا کھانے کو یا ایک ٹکڑا اسے پہننے کو نہ دے کپڑے کا جائے گا کہ اس پر ظلم ہوا ہے کہ یہ اپنے عمل میں ناکام ہو گیا بالکل نہیں خدا کی قسم حاجت کا پورا ہونا کامیابی نہیں ہے بلکہ حکم کا پورا ہونا کامیابی ہے جو شخص سمجھ دیتا کہ مدعا ایمان جو جانا ہے وہ بیچارہ انتہائی وہ میں کیسے عرض کروں کہ وہ ایسے گڑھے میں جا پڑا ہے کہ وہ اللہ کی اطاعت کے حق صرف فتوحات اور غلبے کا دوسروں پر غلبے کا تو سب کہ مجھے اس ایمان سے دنیا میں کیا حاصل ہوتا ہے ہرگز نہیں ہرگز نہیں ہرگز نہیں ایمان کا تقاضا اس کا منتہا صرف اخلاص کے ساتھ اللہ اس کے حکموں کا پورا کرنا ہے کیونکہ جو نصرتیں وہ موجود ہیں ان کا وعدہ ہے مقصود نہیں ہے میرے بزرگ دوست عزیزوں جو جنت ہمیشہ کے لیے بنی ہے جب وہ عمل سے مقصود نہیں جو دنیا فنا ہونے والی ہے وہ عمل سے مقصود کیسے ہو سکتی ہے یہ جنت ہمیشہ کے لیے ہے جب عمل سے وہ مقصود نہیں ہے موجود ہے وعدہ ہے اس کا مقصود صرف اللہ کی ذات عالی ہے کہ یہ ایمان اور اخلاص کے ساتھ اللہ کی اطاعت اس کا حکم پورا کرے جنت میں داخل کر دینا دینا یہ محض اس کا فضل ہے ورنہ کوئی شخص اپنے عمل سے جنت کا داخلہ محض اللہ کے فضل سے ہے میں نے ایک بات عرض کی ہے کہ یہ سمجھ نہ سمجھ دیکھنا کہ ہمیں وہ ایمان چاہیے اس ایمان سے غیبی نصرتیں اور برکتیں نازل ہو جائیں اس لیے کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے ایمان کی جہاں بھی آپ نے تشریح فرمائی ہے اس ایمان کو ایمانی علامتوں کے ساتھ بیان فرمایا ہے ایک صحابی نے بھی کچھ یہ کہ رسول اللہ ایمان کسے کہتے ہیں آپ نے فرمایا کہ ایمان اخلاص کو کہتے ہیں ہم یہ سمجھ گئے تھے سب کہ اخلاص کا مطلب یہ ہوا کہ یہ عمل صرف اللہ کے لیے کرے نہیں دیکھو وہ اخلاص کہتے ہیں ہر عمل کی روح کو اخلاص کہتے ہیں اخلاص صرف یہ نہیں کہ میں میری نیت ٹھیک ہے صرف نیت ہی لکھی جائے گی بلکہ عمل دیکھا جائے گا تو آپ نے فرمایا سارے نے پوچھا کہ رسول اللہ ایمان کسے کہتے ہیں ایمان اخلاص کو کہتے ہیں ایک روایت میں ہے کہ آپ نے فرمایا کہ جو یہ کلمہ اخلاص کے ساتھ کہے گا وہ سیدھا جنت میں گیا تو یہاں تو آپ یہ نہیں فرما رہے کہ کلمہ لا الہ الا اللہ کہنے میں کلمہ لا الہ الا اللہ جس کی نیت ٹھیک ہے وہ سیدھا جنت میں گیا بلکہ یہاں یہ فرما رہے ہیں کہ اس کا اخلاص یہ ہے جو اس کی جنت میں لے جائے گا کہ یہ کلمہ لا الہ الا اللہ اس کو حرام سے روک دے یہ کلمہ لا الہ الا اللہ حرام سے روک دے یہ کلمہ کی اخلاص ہے یہ بھی فرما رہے کہ نیت ٹھیک ہے اب یہاں تو اخلاص عمل کو فرما رہے ہیں کہ کلمہ کی اخلاص یہ ہے کہ یہ کلمہ اس کو حرام سے روک دے ایک صحابی نے پوچھا حضرت صلی اللہ علیہ وسلم سے کہ یا رسول اللہ آپ نے فرمایا جب تجھے نیکی خوش کرے اور گناہ غمگین کرے مومن ہے سیدھی بات ہے بالکل
إذا اعترت حسنتك وساعت كسيئتك فأنت مؤمن. إذا جئت خش كره وغناء غمزين كره جان لك أنت مؤمن. یہ نہ سمجھ دیتا کہ ایمان کا تقاضا یہ ہے کہ غیر انسیت نازل ہو جائیں، بلکہ ایمان کا تقاضا کرنے کے تقاضوں کو پورا کرنا ہے. اس لیے ایمان کو بیان کیا کرو انسان، ورنہ ایمان کا دعویٰ پیدا ہو جائے گا. یہ فرمایا وسلم نے. ایک جماعت آپ کے پاس آئی، آپ نے فرمایا ما انتم، تم کیا ہو؟ یہ ہمارے تم کون ہو؟ فرمایا ما انتم. انہوں نے عرض کیا کہ ہم سب کے سب ایمان والے ہیں. ذرا سا غور کرنا کہ ہم اپنے آپ کے ایمان والے کہیں اور وہ اپنے آپ کو ایمان والا کہیں، کیا فرق دیکھتا ہے؟ ہاں تم کیا ہو؟ سب نے کہا ہم سب ایمان والے ہیں. فرمایا کیا کہیں گے تمہارے ایمان کی؟ فوراً سوال کیا آپ نے. انہوں نے جواب دیا کہ یا رسول اللہ، ہمارے اندر 15 خصلتیں ہیں، 5 پر ہمارا یقین ہے، 7 ہمارا عمل ہے، اور 5 ہمارے اندر زمانے جاہلیت سے ہیں. آپ چاہیں تو زمانے جاہلیت والی 5 خصلتیں چھوڑ دیں، اور آپ چاہیں تو ہم کو باقی رکھیں. فرمایا 5 کیا ہیں؟ یہ بھی تمہارا ایمان ہے. انہوں نے عرض کیا کہ ایمان لائے اللہ پر، اس کے فرشتوں پر، اس کے رسولوں پر، اور آخر کے دن پر. ہمارا ایمان ہے. 5 ہمارے عمل میں، 5 ہمارے عمل میں. کہ ہمارا پہلا عمل یہ ہے کہ ہم گواہی دیتے ہیں اس بات کی کہ ہمارا اس کے لائق نہیں، اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کا بندہ، اس کے رسول ہیں. یہ ذرا غور کرنے کی بات ہے کہ اس کو انہوں نے عمل میں گنوایا، ایمان میں گنوایا. کہ ہمارا عمل ہے کہ ہم اس بات کی گواہی کہ اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں، اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا بندہ، اس کے رسول ہیں. پہلا عمل ہمارا یہ ہے. دوسرا عمل ہمارا یہ ہے کہ ہم نماز قائم کرتے ہیں. ہماری کہا یہ نہیں کہا کہ ہم نماز پڑھتے ہیں، بلکہ یہ فرمایا کہ ہم نماز، میرے محترم دوستو بزرگو عزیزو، نماز کے قائم کرنے کا لفظ ایسا لفظ ہے کہ میرے خیال سے شاید کوئی ایسا ہو، شاید کوئی ایسا ہو جو نماز قائم کرتا ہو، شاید کوئی ایسا ہو جو نماز قائم کرتا ہو. کاش ہم، اللہ اپنے فضل سے ہم ان لوگوں میں داخل کر دیں جو نماز قائم کرتے ہیں. اور کرو گے تو شاید کیا کر ہم نے کوئی نماز قائم کرنے والا نہیں ملے گا، کیونکہ قائم نماز وہ ہوتی ہے، قائم نماز وہ ہوتی ہے جس سے پورا دن قائم رہے. یہ ممکن ہی نہیں ہے کہ نماز کسی کی کامل ہو اور اس کا دن ناقص ہو، یہ نہیں ہو سکتا. یہ ممکن نہیں ہے کہ کسی کی نماز قائم ہو اس کا دن ناقص ہو، یہ ممکن نہیں ہے. نماز قائم ہوگی تو دن یقیناً پوری طرح قائم ہوگا. من اقام فقد اقام الدین، جس نے نماز کو درست کر لیا اس نے دین کو قائم کر لیا. یہ ہم کسی کی نماز کامل ہو اس کا دن ناقص ہو، یہ ممکن نہیں ہے. یہ ممکن نہیں ہے کہ کسی کا دن کامل ہو اس کی نماز ناقص ہو، یہ ممکن نہیں ہے. میرے محترم دوستو، یہ کہنا آسان بات نہیں ہے کہ ہم نماز قائم کرتے ہیں. نماز کا قائم کرنا
دین کو قائم کر دے گا. حذیفہ رضی اللہ تعالیٰ نے دمشق کی مسجد میں ایک شخص کو نماز پڑھتے ہوئے دیکھا جس کی نماز میں جلدی تھی. اس کی نماز کب سے پڑھتے ہو؟ اس نے کہا میں نماز 40 سال سے پڑھتا ہوں. حذیفہ رضی اللہ فرمایا کہ اگر تم اسی نماز پر مر گئے, اگر تم اس نماز پر مر گئے جسے اطمینان نہیں ہے رکوع کا, سجدے کا, قومے کا, قائدے کا, جلسے کا اطمینان نہیں ہے, پر مر گئے اگر اس نماز پر مر گئے تو موت اس دین پر نہیں ہوگی جو دین محمد صلی اللہ علیہ وسلم لے کر آئے ہیں. یہ حذیفہ رضی اللہ تعالیٰ نے اس سے فرمایا کہ جو نماز سن رہا ہوں کہ روح و سجدے میں جلدی ہے, اطمینان نہیں ہے, اگر تم اس نماز پر مر گئے تو تمہاری موت اس دین پر نہیں ہوگی جو دین محمد صلی اللہ علیہ وسلم لے کر آئے ہیں. اس لیے کہ آپ کا دین ہے سندو کما رائے تم, یہ آپ کی نماز, یہ آپ کی نماز ہے اور قیامت تک امت کو اس کا حکم ہے سلو کا مارا ہے تمونی وسلو کہ نماز پڑھو اس طرح جیسے مجھے پڑھتا ہوا دیکھ رہے ہیں. کیونکہ یہ تو ممکن نہیں ہے کہ نماز کسی کی کامل ہے اس کا دین نافذ ہو. یہ اپنے دین کے نقصان, اپنے دین کے نقصانات کو نماز میں تلاش کیا کرو, اپنے دین کے نقصانات کو نماز میں تلاش کیا کرو. اگر کوئی گناہ ہو جائے تو اس گناہ کی وجہ تلاش کرو نماز میں. اس کا میرا کون سا جز جڑا ہوا ہے, کس کی وجہ سے یہ گناہ ہوا ہے؟ کیونکہ ہم معروفات کو الگ جانتے ہیں, انقلاب کو الگ جانتے ہیں. یہ نہیں جانتے کہ میرے معروفات میں, یہ نہیں جانتے کہ میری معروفات میں کیا منقلاب ہے. اپنی معروفات کے منقلاب کو دیکھو, جب تک معروفات کے منقلاب نہیں دیکھو گے اس وقت تک یہ معروفات نہ اللہ کے قرب کا ذریعہ بنیں گی اور نہ یہ معروفات منقلاب کو روکنے والی ہوں گی. میری بات کی طرف ذرا غور کرنا ہوگا. اپنی معروفات کو, اپنے نیک اعمال ایسا بناؤ کہ یہ منقلاب سے روکنے والے ہوں. یہ ضروری بات کر رہا کہ اگر کوئی منکر ہو جائے, کوئی گناہ ہو جائے تو گناہ کی وجہ کو تلاش کیا کرو نماز کے اندر. نماز اتنا اور مکمل کر دینے والا ہے مسلمان کو, اتنا مکمل کر دینے والا عمل ہے مسلمان کے لیے کہ یہ ممکن نہیں ہے کہ کسی کی نماز کامل ہو اور اس کا دین ناقص ہو. گناہ ہو جائے تو اس گناہ کو تلاش کیا کرو نماز میں کہ کون سا جز بگڑا ہوا ہے, جس کی وجہ سے یہ گناہ ہوا ہے. کیونکہ یہ بات سچی بات ہے کہ بگڑی ہوئی نماز اللہ سے دوری کا سبب بنتی ہے, اللہ کے قرب کا سبب نہیں بنتی. اور عبداللہ بن مسعود رضی اللہ دونوں فرماتے ہیں کہ جس شخص کی نماز کو منکر سے نہ روکے تو اللہ سے دور کرتی رہتی ہے, اس کی نماز کو اللہ سے دور کرتی رہتی ہے جس کی نماز نمازی کو منکر سے نہ روکے. اس کی دوست عزیزو, نماز ٹھیک ہے, نماز کے اندر کے نماز سے باہر کے منکرات سے کبھی نہیں روک سکتے کہ نماز کے اندر کی کیا منکرات ہیں. یہ بات سمجھ لو کہ آپ نے فرمایا کہ سب سے بڑا چور وہ ہے جو نماز کی چوری کرے. صاحب نماز میں چورانے کی کیا چیز ہے؟ آپ کہ نماز کا چور وہ ہے جو نماز کے رکو سجدوں کو طریقے سے ادا نہ کرے. چوری کا منکر ہے نا, اس منکر کا, یہ منکر نماز کا منکر ہے. کہ نماز انہوں نے یہ کہا کہ ہم نماز قائم کرتے ہیں,
کہ ہم نماز قائم کرتے ہیں. دوسری بات یہ کہی کہ ہم زکوٰۃ ادا کرتے ہیں. میں نے یہ سمجھتے تھے کہ اگر مسلمان واقعی زکوٰۃ ادا کرنے پر آ جائے, اگر مسلمان واقعی زکوٰۃ ادا کرنے پر آ جائے تو مسلمان زکوٰۃ کی برکت نہ کر سکے, اتنی برکتیں ہیں زکوٰۃ کی. اگر مسلمان زکوٰۃ ادا کرنے پر آ جائے تو زکوٰۃ کی اتنی برکتیں ہیں, اتنی برکتیں ہیں دینے والا ان برکات کو برداشت نہ کر سکے, ان برکات کو متحمل نہ ہو. یہ محق اللہ الربا, یہ بھی صدقات یوربی ہم سمجھے نہیں. اچھا اس کا مطلب کیا ہے؟ زکوٰۃ دینے والوں کی زکوٰۃ کی برکتیں نہ اس لیے ظاہر نہیں ہوتی کہ کمانے والوں کو مستحب تلاش کرنے کے لیے کمانے کا فرصت نہیں ہے. زکوٰۃ دینے والوں کو چاہیے کہ وہ اپنے مال کو لے کر مستحروں پھرے. اس طرح ایک نمازی آدمی جنگل میں تراشی پھرتا ہے, اس کو وضو کے لیے پانی چاہیے. میرے محترم دوستو, مستحب کو تلاش کر کے اس طرح زکوٰۃ کا پہنچانا یہ زکوٰۃ کی برکات کے لیے پہلی شرط ہے. اس لیے کہ جہاں اللہ ہے وہاں تو یہ پہنچا نہیں, اس کے بعد کہاں فرصت ہے کہ دکان چھوڑ کر مستحب کو تلاش کرے. نے جا کے زکوٰۃ کسی حوالے کر دی کہ تم اس طرح چاہو تقسیم کر دینا. اپنے اقارب میں, اپنے پڑوسیوں میں, اپنے متعلقین میں, قریب والوں میں, دور والوں میں تلاش کرے, حالات کی تحقیق کرے. عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اچانک منگوا لیا کرتے تھے, اچانک کسی کو بیٹھ کے جاؤ فلاں کے دکھانے لاؤ, ٹھیک ہے, دیکھنے کے لیے کہ اس کے کھانے کا معیار محمد صلی اللہ علیہ وسلم کھانے سے گرا ہوا ہے. اگر اس کھانے کا معیار, اس کھانے کی سطح آپ کے کھانے سے نیچے ہے تو اس کی مدد کی جائے, اور اگر اس کے کھانے کا معیار محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہے تو اس کی اصلاح کی جائے. زکوٰۃ کی برکات یہ اس لیے ظاہر نہیں ہوتی کہ زکوٰۃ دینے والے کو اس کی کوئی پرواہ نہیں ہے کہ اس کی زکوٰۃ کہاں جا رہی ہے. اللہ بھی معاف فرما لے, نہ زکوٰۃ دینے والے ہیں اور نہ لینے والے کو برکتیں حاصل ہیں. نہ لینے والا سوال سے بچ رہا ہے اور نہ دینے والا برکت حاصل کر رہا ہے. مستحق کو تلاش کرنا زکوٰۃ کی, جاؤ جا کے اس کے ہاتھ میں اس کے حالات کی تحقیق کر کے رہو. خیر کی بات یہ ہے کہ جو مال زکوٰۃ کے نکال لیتے ہیں حکم علی اللہ رکھ لے کے, کہ جو نیل کچیر ہے مال کا ہر جا کے رکھیں گے کاموں پر, اور جو مال پاتیا ہے زکوٰۃ سے اس کو لگانا جا کے نہیں. اللہ اکبر, دیکھو تو صحیح کیسا معاملہ الٹا ہوا کہ جو مال زکوٰۃ ہے مال کا نیل ہے جس کا مستحق پھر غریب ہے فقیر ہے, اس کے لیے مجھے نہیں ہے. بڑی حیرت کی بات ہے کہ اپنے مال کی زکوٰۃ نکالے, جو مال زکوٰۃ دے کر پاس کیا ہے اس کو تو خرچ کرتا ہے, اور جو نہیں نکالا ہے اس کو خرچ کرنا جاتا ہے خیر کے کام. بڑے سعادت مند اور خوش نصیب لوگ ہیں اور بڑی برکتیں پانے والے ہیں وہ جو پاس کیے ہوئے مال کو خیر کے کام میں خرچ کریں,
طرح تلاش کر کے مجھ سے اس کو دیں. میں نے عرض کیا اس طرح ایک نمازی اپنے وضو کے لیے پانی تلاش کرتا ہے. اس کی عمر ایسا سمجھ رہے کہ امت زکات کی برکات اسے نہیں پا رہی, زکات ادا نہیں ہو رہی. ادا ہونا یہ نہیں ہے کہ اس نے دے دی, ادا ہونا یہ پہنچا دی گئی. میں نے ایک بات عرض کی کہ آپ نے پوچھا کہ تمہارے اندر کیا خصلتیں ہیں وہ کہ بھی عمل کرتے ہو. یہ پانچ طرح عمل کرتے ہیں جس میں تیسری بات یہ ہے کہ ہم زکات ادا کرتے ہیں, ادا کرتے ہیں اور رمضان کے روزے رکھتے ہیں, رمضان کے روزے رکھتے ہیں اور بیت اللہ کا حج کرتے ہیں. یہ پانچ ہمارے اندر وہ باتیں ہیں جن پر ہم عمل کرتے ہیں. پانچ ہمارے اندر جو ہمیں جاہلیت ہیں, آپ چاہیں تو ہم آپ چاہیں تو چھوڑ دیں. آپ نے فرمایا کہ پانچ باتیں کیا ہیں جن پر تمہارے اندر جاہلیت ہیں. پہلی بات انہوں نے یہ کہی کہ ہمارے اندر شکر کی صفت ہے, ہمارے اندر شکر کی صفت ہے کہ ہمارے اندر شکر ہے. اللہ اکبر, یہ سارا ایمان دو صفتوں میں منقسم ہے, ایمان شکر ہے, آدھا ایمان صبر ہے. اگر مسلمان صرف ان دو صفتوں پر آ جائے صبر اور شکر پر تو یہ کامل مومن ہے, کامل مومن ہے, کمال ایمان ایمان والا ہے وہ جس میں صبر اور شکر آ جائے. لیکن صبر شکر کی خبر نہیں ہے کہ صبر کسے کہتے ہیں شکر کسے کہتے ہیں. سبق تو سمجھتے ہیں کتائی برداشت کرنے کو, اور شکر سمجھتے ہیں زبان سے اللہ تعالیٰ شکر کہہ دینے کو. حالانکہ دور دور بھی کہیں صبر شکر اس کا نام نہیں ہے. میرا اس دوست بزرگو, صبر کہتے ہیں اللہ کے حکموں پر جمنا حالات کے مقابلے میں. اسی حدیث نے روزے کو صبر فرمایا ہے, روزے پر صبر فرمایا, کسی صبر فرمایا کہ روزہ صبر ہے. صبر کہتے ہیں حالات حکم کے مقابلے میں کہ حالات کا مقابلہ کرنا, حکم پر جمنا حالات کے مقابلے میں, اس کو صبر کہتے ہیں. یہ نہیں کہ تم حالات جو آ رہے ہیں برداشت کرتے رہو اور صبر کرتے رہو. صبر کا پھل میٹھا ہوتا ہے اور کچھ عرصے کی بات اور ہے, تھوڑا سا اور صبر کر لو. میں آپ سے بتاؤں جو حالات اللہ کے حکم کے ٹوٹنے پر آتے ہیں اس صبر کی انتہا جہنم تک بھی نہیں ہوتی. اللہ تعالیٰ ایسے صبر کرنے والوں سے جہنم میں فرمائیں گے لا تصبروا, صبر کرو یا نہ کرو سلام علیکم انما تجزون ما کنتم تعملون, کہ تمہیں تو تمہارے کیے کا بچہ کیا جا رہا ہے, یہ عذاب تمہارے اعمال کا ہے, صبر کرو یا نہ کرو تمہارے صبر کرنے سے کوئی فائدہ نہیں ہے. قانون بھی کریں گے اور صبر تو دنیا میں مجرم بھی کرتے ہیں. جو حالات گناہوں کی وجہ سے آتے ہیں, جو حالات اعمال میں کوتاہی کی وجہ سے آتے ہیں, ان حالات پر صبر کر کے, ان حالات پر صبر کر کے نجات اور کامیابی کا انتظار کرنا, یہ صبر کو نہ سمجھنا ہے. صبر اس کو نہیں کہتے. میرے دوست عزیزو, ایسا صبر تو پوری سارے کوڑوں کو مارتے ہیں, وہ بھی کرتے ہیں. اگر یہ سب جمع ہو کر پھر پوری سارے کے لیے تو نہیں آئے گا, وجہ ہے اس کی. سمجھتے تھے کہ صبر جو ہوتا ہے قادر مظلوم ہوتا ہے, ظالم نہیں ہوتا, اور اللہ کو منہ توڑنے والا ظالم ہے. یہ ظالم نہیں ہے, قادر نہیں ہو سکتا, یہ ظالم ہے, قادر نہیں ہو سکتا. صبر تو شرک ہے مظلومیت کے ساتھ. ہم میں سے ہر ایک حالات کے اعتبار سے اپنے آپ کو مظلوم سمجھتا ہے, احکامات کے اعتبار سے اپنے آپ کو ظالم نہیں سمجھتا. اگر حالات کے اعتبار سے ہم اپنے آپ کو ظالم سمجھے تو کبھی مظلوم نہیں. کہ شکر یہ تو دو ایسی
بتاعتك سارة ايمان كامل هي هذا صبر هذا شكر من نعم صبر كي جانتين شكر كي جانتين صبر كي جانتين الله يحبه بالجمنا حالات مقابلين كيجو حالات فقم تولي جو دي ساعتين ون حالات تبدأت كي جاي اسو صبر مي جاتين صحابة نے صبر کیا ہے حکم پورا کرنے کے ساتھ اس لیے اللہ تصبروا وتتقوا لا يضركم كيده شيئا کہ تم انہیں بگاڑ سکیں گے اگر تمہارے اندر صبر ہے تقوی کے ساتھ اللہ نے قرآن میں جہاں بھی صبر کو بیان کیا ہے تقوی کے ساتھ بیان کیا ہے کیونکہ صبر تقوی کے بغیر ہی نہیں عزیزو جاننا چاہیے کہ صبر کیا ہے اور شکر کہتے ہیں نعمت کی ہر نعمت کی نسبت اللہ کی طرف کرنا اس کو شکر کہتے ہیں اس کو شکر کہتے ہیں اور نعمت کی نسبت اللہ کی طرف کرنا اس کو شکر اللہ تعالیٰ نے فرمایا ابراہیم علیہ السلام کے بارے میں کہ لم یکن من المشرکین شاکرا لانعمی کہ ابراہیم علیہ السلام مشرک نہیں تھے بلکہ شاکر تھے لن یکن من المشرکین کہ مشرک نہیں تھے بلکہ شاکر تھے کہ نعمت کے آنے سے پہلے تو کہتا ہے کہ اللہ دیں گے اور اللہ دیتے ہیں تو پھر اس نعمت کی نسبت چلتا ہے اللہ کے غیر کی طرف کہ اللہ نے فرمایا قرآن میں کہ جب میاں بیوی آپس سے ملتے ہیں تو ہلکا سا عمل پھیر جاتا ہے اور بھی اس کو لے کے کھینچی رہتی ہے جاتا ہے اور بچہ جننے کا بہت قریب آتا ہے تو دونوں ماں سے دعا کرتے ہیں قرآن اسی طرح ہے دعا اللہ ربہما کہ دونوں ماں سے دعا کرتے ہیں کہ اے اللہ اگر یہ صحیح سالم جگہ ہو گیا بچہ تو ہم کہیں گے تو نے کیا ہے فلما آتاہما صالحا جعل له شرکاء فیما آتاہما تو ان کو بچہ اپنی قدرت سے ٹھیک ٹھاک ہم اپنی قدرت سے پیدا کرتے ہیں تو یہ ہمارے کیے ہوئے نے ہمارے غیر کو شریک ٹھہراتے ہیں اسے شکر کہتے ہیں نعمت کی نسبت ذات کی طرف کرنا اس کو شکر کہتے ہیں صرف نعمت کی نسبت کرنا اس کو شرک کہتے ہیں تو یہ بات انہوں نے کہی کہ ہمارے اندر ایک صفت یہ ہے کہ ہمارے اندر صبر ہے اور ہمارے اندر شکر ہے اور ایک صفت یہ ہے ہمارے اندر کہ اگر ہمارے دشمن پر کوئی مصیبت آئے تو ہم میرے محترم دوست بزرگ عزیزو جو ساری انسانیت کے لیے اپنے دلوں کے اندر ان کے آخر کا غم رکھتے ہیں اور ان کی ہدایت کی تمنا کے سوا اتنے نہیں رکھتے ایسے لوگ کبھی بھی دشمن سے خوش نہیں ہوتے ہمارا مزاج صحابہ کے مزاج سے دور ہو گیا اس دعوت کی محنت کا بنیادی مقصد ہے یہ کہ ہمارے جذبات صحابہ کے جذبات کے مطابق ہوں آج اگر سگیروں پر مسلمان خوش ہوں گے مسلمان خوش ہوں گے وہاں ایک جماعت صحابہ کی اسکندریہ کے بادشاہ انہیں بلایا صحابہ کو کہ یہ نہیں ہوگا کہ آپ ایک ایک کو پکڑ کے اسلام میں داخل کریں بلکہ جو عیسائیت کر رہا چاہے گا آپ اس کو اسلام جو اسلام کی طرف نہیں بلائیں گے اور جو اسلام چاہے گا ہم کہیں گے جن یہ ایک طرف تو میں آپ کو بتا رہا کہ صحابہ کے جذبہ کیا ہوتا تھا غیروں کے متعلق ایک طرف صحابہ کی جماعت ایک طرف کہہ دیجیے صحابہ نے قید کیے ہوئے تھے ایک طرف بادشاہ ایک اسے پوچھا جاتا تم کیا چاہتے ہو وہ کہتا کہ میں اسلام چاہتا ہوں تو صحابہ کے حوالے کر دیا جاتا صحابہ فرماتے ہیں کہ ہم اتنی زور سے اللہ اکبر کہتے تھے اس کے اسلام میں آنے پر کہ ہم کسی ملک کے فتح ہونے پر بھی اتنی زور سے اللہ اکبر نہیں کہتے تھے لیکن کیا عرض کریں جب صرف جن کا مقصد اور چاہت ملک کو مارے تو پھر ہدایت کی طلب ختم ہو جاتی ہے
ختم ہو جاتی ہے. اور بات بات یاد رکھنا کہ خدا کی قسم ملک و مال تو کبھی ایسے مسلمانوں کو مل ہی نہیں سکتا, کبھی بھی نہیں مل سکتا جن کے دلوں میں ملک و مال کے سوا کوئی اور تمنا ان سے وابستہ ہو, کوئی غرض ان سے وابستہ ہو. ایسے لوگوں کو تو اللہ ملک و مال کبھی دیں گے نہیں, یہ تو اللہ کے یہاں کی شرط ہے کہ اللہ تعالیٰ ان سے راضی ہو کر تمہیں سلو ایسا فرمائیں, تمہارے علم کی وجہ سے وہ اللہ تعالیٰ تمہارے خوف سے نکال کر امن دیں گے. اگر خدا نہ کرے یہ خیال ہے کہ اگر مات کی قوت زیادہ آ گئی تو میں اللہ کا عجیب و غریب نظام ہے کہ مسلمان اگر ماں کی طاقت کی بنیاد پر کسی کا غلبہ حاصل کرے گا تو اللہ تعالی مسلمان کو ہمیشہ مغلوب رکھیں گے. یہ اللہ کا ضابطہ کہ اگر اس نے ماں کی طاقت کی بنیاد پر غالب آنے کی سوچی تو میں انہیں مغلوب رکھوں گا, کیونکہ میرے یہاں ان کے حلوے کا ضابطہ اور راستہ یہ نہیں ہے جن نے اختیار کیا ہے. میرے یہاں ان کے حلوے کا راستہ محض میں, اور یہ بات بھی ذرا ساتھ میں یاد رکھیو کہ دین اور دعوت ان دونوں کے ملنا, ان دونوں کا جمع ہونا یہ نصرت کا ضابطہ ہے, محض عمل پر یا انفرادی زندگی پر کبھی غیر رشتوں کا وعدہ نہ آئندہ کبھی ہوگا. تفسیر عالم کے جو واقعات ہیں سارے اٹھا کر دیکھ لو, وہ محض عبادت پر تفسیر عالم کو کوئی واقعہ نہیں ملے گا, دعوت عبادت کے جمع کرنے پر ملے گا. حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے جن شہر روایتوں میں چار مرتبہ آپ کے لیے سورج ڈوبنے کے بعد واپس ہوا ہے, یہ چار مرتبہ آپ کے ساتھ پیش آیا, یہ شاید اس کا روایت ہو روایتوں میں چار مرتبہ جو ملا ہے کہ چار مرتبہ سورج غروب ہونے کے بعد واپس نکلا ہے. نون جس کے مقابلے پر ادھر نماز ادھر دعوت کا تقاضا کہ یا تو دعوت سے دین قبول کر لو, اور اگر یہ نہیں قبول کرتے ہو کہ مدد اللہ کی مدد اس پر موقوف ہے. دیکھو بھی دوستو نصرت دعوت پر موقوف ہے, کیونکہ دعوت کے بغیر اتمام حجت نہیں ہوتا, اور اتمام حجت کے بغیر اللہ کے غیر کوئی نصرت کبھی نہ. چنانچہ ادھر نماز اور ادھر دشمن, نماز پڑھتے ہیں تو دشمن کا خطرہ ہے, تو دشمن کا مقابلہ کریں تو نماز کے فضا ہونے کا خطرہ ہے. تو سورج نے کہا اللہ سے کہا اللہ حافظ تھا اے اللہ اس میں یہاں روکے, سورج رکا رہا. یہ واقعات یہ واقعہ ہوتا ہے کہ دعوت اور عبادت کو ایسے موقع پر جمع کرنا جبکہ دونوں کا جمع کرنا مشکل نظر آنے لگے کیا کیا ہوگا. اگر کسی ہے دوسرے کے لیے تو اللہ کی طرف سے غیبی نصرت کا کوئی وعدہ نہیں ہے. دیکھو میں بہت بری بات کر رہا ہوں, اگر کسی ہے کوئی چھوڑ دیے دوسرے کی وجہ سے, یہ بات دوسری کہیں پڑ رہی ہے کہ بعض مرتبہ کام کرتے کرتے اعمال کا اور عبادات کا ایسا استفاق اور ایسا ہلکا پن ہو جاتا ہے گویا انفرادی اعمال کو اجتماعی اعمال کے مقابلے میں ایک غیر ضروری اور ہلکا سمجھیے. شیطان کا ایسا دھوکہ ہے, ایسا دھوکہ ہے, ایسے پڑھنے والا اسے پڑھنے والا گمراہی کے زیادہ قریب ہے. دعوت
عبادت کو اس طرح جمع کیا گیا ہے, دعوت عبادت اس طرح جمع کیا گیا ہے کہ دونوں ایک دوسرے کی طرح, کسی کو کسی کے لیے چھوڑ دینا, کسی کو یہ کہیں نہیں ملتا. آج صلی اللہ علیہ وسلم کی دن بھر کی تھکا دینے والی محنت, اذیت کی الگ تکان اور جسمانی محنت کی الگ تکان, پھر راتوں کی لمبی نمازیں. آپ کے صحابی نے آپ ظاہر کیا کہ عرفی اللہ آج تو آپ کے چہرے پر بیماری کے آثار بالکل ظاہر ہیں. آپ نے فرمایا میں نے اس بیماری کے باوجود رات سات لمبی صورتیں پڑی ہیں رات کے قیام میں. یہ نہیں سے عبادت میں ضعف اور کمی آئے. جو دعوت ایمان ہماری کی تکمیل کے لیے ہے, جو دعوت ایمان اور اعمال اور عبادات کی تکمیل کے لیے ہے, اس دعوت کے ساتھ عبادت میں کمی آئے, یہ تو ممکن نہیں ہے. یہ تو ایسا ہے کہ اگر کوئی شخص تجارت کرتا ہو اور اسے آمدنی کی ضرورت نہیں ہے, یہ تجارت آمدنی کے لیے کر رہا ہے. دعوت تو عبادات میں کمال پیدا کرنے کے لیے ہے. یہ دھوکا ہے شیطان یہاں ضرور لگاتا ہے. کیا یہ ساری بات اس پر عرض کر رہا ہوں کہ غیبی نسخہ بھی جتنا وہ دعوت عبادت کو جمع کرنے پر نازل ہوتی ہے. یہ نظام عالم مسخر ہے, ایسا سمجھ دے کہ یہ کام تفسیر عالم کا نسخہ ہے. یہ تفسیر عالم کے ہی تو واقعات ہیں. واقعات میں آپ دیکھیں کہ دعوت عبادت دونوں ساتھ ملیں گی. دعوت عبادت دونوں ساتھ ملیں گی. تفسیر عالم کا نسخہ یہ کام اس لیے ہے کہ دعوت عبادت کو جمع کرنے پر نظام عالم کے مستقر ہونے کا وعدہ ہے. اور اگر وہ نہ بھی ہو اللہ کی اطاعت بذات خود مقصود ہے. یہ ساری بات کو عرض کر رہا تھا کہ جنہیں ملک مال مقصود ہوتا ہے یہ دلوں کا چور ہے, اور یہ شیطان کا بہت بڑا دھوکہ ہے کہ اگر ملک مال ہمارے ہاتھ میں آ گیا تو ہم اسلامی نظام ایمان سے قائم ہوتا ہے نہیں ہوتا. اسلامی نظام جو قائم ہوتا ہے وہ ایمان سے قائم ہوتا ہے, تو کون سے نہیں قائم ہوتا. بخار اسلام ڈالے گئے کہ نہ کبھی ملک مال سے دین قائم ہوا ہے نہ کبھی ہوگا. چوری کرنے والا اپنے آپ کو خود لا کر پیش کرتا ہے کہ میں نے چوری کیا, میرا ہاتھ کاٹ. جنا کرنے والا اپنے آپ کو لا کر خود پیش کرتا تھا ہمارے بیمانے کا سنی ہے. چار مرتبہ اپنے بارے میں آ کر خود گواہی دی کہ رسول اللہ مجھ سے زنا ہو گیا ہے, مجھ سے زنا ہو گیا ہے, مجھ پر حد قائم کر دیجیے, مجھ سے زنا ہو گیا ہے. دین سے ایمان سے قائم ہوتا ہے میرے دوستو عزیزو. یہ کچھ کی صلاحت ہے, یہ بات ہے. میں اکثر آتی اس پر کہ وہاں جذبہ یہ نہیں تھا کہ ملک مال ہاتھ میں آ جائے تو یہ مغرب ہو اسلام میں داخل ہو جائے, بلکہ وہاں سب سے بڑی فتح ہے سب کا اسلام میں داخل ہو جانا. اس سندے کے بادشاہ کے سامنے جنہیں آدمی کو پیش کیا جاتا, تم کیا چاہتے ہو کہ اسلام؟ تو صحابہ کہتے ہیں کہ ہم زور سے اللہ اکبر کہتے تھے کہ کسی ملک کے فتح ہونے پر اتنی زور سے تکبیر نہیں کہی جاتی. پہلے آئے دوسرے کہ میں ایک آئیے چاہتا ہوں تاروں پر بات دیں کہ ہمیں ایسا جھٹکا لگتا تھا, ایسا جھٹکا لگتا تھا, ایسا جھٹکا لگتا تھا ہمیں کہ ہم میں سے ایک آدمی کم ہو گیا. تو ایسا ہی تھا کہ ہم سے کم ہو گیا, ایک آدمی ایسا ہی چاہ رہا ہے. اور صحابہ یہ پریشان کہ ہم میں سے ایک آدمی کم ہو رہا ہے. میرے بزرگ دوستو عزیزو, داعی کو تو اتنی وسعت قلبی چاہیے اس کام کے لیے کہ اگر گھر میں کوئی آفت آئے اس کا دن
ان کے متعلقین سے زیادہ رنجیدہ ہو کہ کاش کی دنیا میں ایمان کی درجہ حاصل کر لیتے ہمیشہ کے لیے کامیاب ہو جاتے. جس دنیا میں چلے گئے اس حال میں ہمیشہ کی ناکامی گئے, ہمیشہ کی ناکامی نہیں. اللہ اکبر. صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے ساتھ ابھی جذبات سے بدلے ہوئے ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب مشرکین کو آپ دعوت دینے گئے ان کے مطالبے پر, انہوں نے آپ کی دعوت کو سختی سے رد کیا. آپ کے جھکا ہوا تھا ان کے بعد قبول نہ کرنے کی وجہ سے کہ آپ کرنے تعریف تک پہنچ گئے لیکن آپ کو ہوش نہیں تھا غم کی وجہ سے. کرنے تعریف پر پہنچے تو وہاں آپ کو ہوش آئے. جبرین نے وہاں آ کر اکڑ کا فرشتہ آیا ہے اللہ کی طرف سے کہ جبل احمر ابو قبیس ان دونوں پہاڑوں کو مجھ کو ختم کر دیا جائے, ان میں کوئی ماننے والا نہیں ہے. آپ میں یہ نہیں چاہتا, انہوں نے کہا کوئی ماننے والا نہیں ہے. آپ اخبار میں یہ نہیں چاہتا کہ ان کو آزاد کیا جائے, کہ ان کی پشتوں میں جو آزادی چھپی ہوئی ہیں مجھے ان کو ایمان لانے کی امید ہے, ان کو محنت کروں گا. میرے محترم دوستو عزیزو, یہ وہ سچ قلبی, یہ ایمان کا تقاضا ہے. اس نے عرض کیا کہ اللہ رب العزت کا دستور یہ ہے اور ضابطہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ انسانیت کی ہدایت کے ذریعے اس کو بناتے ہیں, اس کے لیے سوائے ہدایت کے ان سے کوئی تمنا نہ ہو. ہم تو خدا یعنی کیا کیا تمنا دلوں میں رکھے ہوئے ہیں, یا غیر سے امیدیں ہیں. اللہ کا نظام یہ ہے کہ جو میرا غیر سے امید رکھے گا میں اس کو اپنے غیر کے حوالے کر دوں گا. صحیح حدیث ہے کہ آپ نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ کے غیر سے امید رکھتا ہے, اللہ تعالیٰ اس کو اپنے غیر کے حوالے کر دیتے ہیں. ایک بات جماعت نے یہ کہی اپنے ایمان کی خصلت گنواتے ہوئے کہ ہمارے میرا خصلت یہ ہے کہ ہمارے دشمنوں کی مصیبت آتی ہے تو مجھ سے خوش نہیں ہوتے. آپ نے فرمایا کہ اچھا ہے کہ ایک خصلت ہمارے اندر یہ ہے کہ ہم اللہ کے ہر فیصلے سے اللہ کے ہم ہر فیصلے سے راضی رہتے ہیں. رب العالمین القضاء, یہ جو حکم آ جائے, جو فیصلہ اللہ کی طرف سے آ جائے ہم اس سے راضی رہتے ہیں. میرے محترم دوستو گرو بازی جو خصلت بنوائیں زمانہ جاہلیت کی, جاہلیت کی خصلتیں جو زمانہ اسلامی میں تلاش کرنے سے لگی لیں. آپ نے کیا فرمایا سن کر؟ آپ نے فرمایا فقہا, یہ سب کے سب جنون کی پوری سمجھ رکھنے والے ہیں. کیا فرمایا؟ ادبا, کہ یہ درجے کی یافتہ مہذب لوگ ہیں. اور آگے یہ فرمایا کادو ان یکون انبیاء بخصال ما اشرفہا, یہ فرمایا کہ قریب تھے کہ یہ سب کے سب نبی ہو جاتے, سب کے سب نبی ہو جاتے. کہ اتنی اعلیٰ خصلت ان کے اندر کہ یہ نبی ہونے کے قریب تھے. میں نے ساری بات اس پر عرض کی ہے کہ ایمان اپنی علامتوں کے ساتھ ہے, ایمان اپنی علامتوں کے ساتھ ہے. ایمان کی بنیادی علامت وہ تقویٰ ہے, تقویٰ پر ساری نیکیوں مدار تقویٰ پر ہے. میرے دوست بزرگو, ہم ایمان کے بعد سب سے پہلی صفت اور بنیادی چیز نماز کو سمجھتے ہیں, لیکن کہ نماز سے پہلے طہارت کا درجہ ہے. نماز طہارت کا درجہ ہے, نماز سے پہلے طہارت کا حکم ہے, نماز سے پہلے طہارت کا حکم ہے کہ نماز کے لیے پاکی حاصل کرو. یہ پاکی صرف حاصل کی جائے گی بلکہ کمائی کے نقشوں کو اللہ کے حکم اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقوں پر لا کر اپنے جسم کے اندر دوڑنے والے خون کے ایک ایک قطرے کو پاک رکھنا ہوگا. کیونکہ طہارت صرف
تعارف نہیں ہے, لکھا ہے علماء نے کہ ظاہری بات یہ نہیں ہے, یہی نہیں ہے صرف کہ غسل کر لے یا وضو کر لے, بلکہ بات یہ ہے کہ وہ دینے والے خون کو حرام کمائی سے پاک رکھے. اس لیے سود اس نے جگڑا ہوا ہے ہمیں اور عبادات کو ایسا خود رکھا ہوا ہے کہ نہ کوئی عمل اللہ کے مدد کے نازل ہونے کے لیے اور اللہ کے نوانی سے اور بری باتوں سے بچنے کے لیے کہ نوانی ہے. کیونکہ معاملات کا تعلق تعارف سے ہے, معاملات کا تعلق تعارف سے ہے, صرف اسے کہنے کا کافی نہیں ہے کہ معاملات کا تعلق مخلوق سے ہے. معاملات کا تعلق مخلوق سے بھی ہے, معاملات کا تعلق تعارف سے بھی, کہ اپنی کمائیوں کو حکم پر لاؤ, اپنی کمائیوں کو حکم پر لاؤ. اس لیے کہ سمجھتے تھے کہ لقمہ سمندر ہے, لقمے خیالات اس کے موجود ہیں, جیسی رضا ہوگی جیسے اور گندے ارادے ہوں گے, کہ سب سے پہلے کمائیوں کو حکم پر لاؤ, اپنی کمائیوں کو حکم پر لاؤ. کسی گناہ کا کرنے والا اللہ سے اعلان جنگ نہیں کر رہا ہے کہ جو سود سے کما رہا ہے, تھوڑا کرنے والا اللہ سے اعلان جنگ کیے ہوئے ہیں. ان لم تفعلوا فاعلموا بحرب من اللہ ورسوله, کہ اگر تم بازی آتے ہو سود سے تو تم نے اعلان جنگ کیا ہوا ہے اللہ اللہ کے رسول کے ساتھ. اور حیرت کی بات یہ ہے کہ قاری اللہ سے جنگ کا اور برکت کے لیے ہو رہی ہیں, اللہ سے دعائیں ہیں کہ نہیں کمائیوں کو حکم پر لاؤ. اس لیے کہ کمائیوں کو حکم پر لانا یہ تعارف کا درجہ ہے. اسے میں کرتا ہوں کہ پہلے معاملات, اگر معاملات درست ہو گئے تو عبادات معاشرہ سب خود بخود قائم ہو جائیں گے, کیونکہ ساری معاشرے کی گندگی وہ غذا کی, ساری معاشرے کی گندگی وہ غذا کی دین ہے, اور ساری غذا کی گندگی وہ معاملات کی خرابی ہے, ساری غذا کی گندگی معاملات کی خرابی ہے, اور ساری معاشی گندگی وہ غذا. آپ جانتے ہیں کہ انتہائی مہلک مرض خونی کینسر کسی کو ہو جائے, یہ کیا بات ہے کہ ان کے پورے جسم کے خون میں کینسر کے ذرات ہیں, علاج مرد ہے. اس لیے چاہے کوششیں کر لیں, لیکن ایک عام طور پر ایسے مریض سے لوگ خدا مایوس ہو جاتے ہیں. آپ غور کیجیے کہ سارا خون جسم میں حرام دوڑ رہا ہے, یہ خون سے ہماری کی امید ہے جب خون میں کینسر کے ذرات سے اس سے کی ہوا ہے, ہمیں کون سے عمل کی امید ہے حرام کمائیوں سے. اس لیے میرے دوستو عزیزوں, میرے نزدیک تو سب سے زیادہ ضروری یہ ہے کہ پہلے نام عبادات اخلاق معاشرہ سب چست اگر معاملہ حکم پر آ جائے, اس سے اس کی عبادت کا بدلہ دنیا میں الگ ملے گا, آخر پہ الگ ملے گا. میرے مسلم دوستو, معاملات پھر عبادت, پہلے طہارت پھر نماز, یہ اگر ناپاک کپڑوں سے ناپاک بدن سے عبادت کر دی جائے تو اس سے لے گا کیا؟ ہاں پھر نماز قائم ہوگی طہارت سے, اور نماز پورے دین کو قائم کر دے, نماز پورے دین کو قائم کر دے, نماز پر سارے دین کا, سارے دین کا انتظار ہے نماز پر. من اقام فقد اقام الدین, حدیث میں آتا ہے کہ جو نماز قائم کر لے وہ پورے دین. میرے
دو دو سالی دو ہمیں ہر عمل کو وعدوں کے یقین پر لانا ہے ہر عمل کو وعدوں کے یقین پر لانا ہے کیونکہ کائنات کے اسباب اور اعمال ان کا ٹکراؤ ہوگا اس کی دعوت دو کہ اللہ کے قدرت وعدوں کے ساتھ ہیں وعدے حکموں کے ساتھ ہیں اللہ کے قدرت وعدوں کے ساتھ ہیں اور وعدے حکموں کے ساتھ ہیں اسباب کے ساتھ وعدہ بھی نہیں ہے اسباب کے ساتھ وعدہ بھی نہیں ہے اور اسباب کے ساتھ اللہ کی قدرت بھی نہیں ہے خیر اسباب کیا ہے اور ان سے استعمال کرنا کیا ہے ایک طبقہ کا بیچارہ وہ ہے جو ان کو چھوڑنے پر آ گیا کہ اسباب چھوڑ دو جو ان کو اختیار کرنے پر آ گیا کہ لیکن سڑک کے بغیر عمل سے کیسے ہو جائے گا یہ دونوں ہی سب سے غلطی کریں ایک اسباب کو چھوڑ دیتے اور ایک اسباب کو پکڑ دیتے اسباب کی حیثیت اسباب کی حیثیت محض ایک امتحان کی ہے کہ وہ اسباب میں ڈال کر امتحان لینا چاہتا ہے کہ اس اسباب کی دنیا میں تمہارے ایمان اور اعمال کا کیا حال ہوتا ہے اگر اسباب نہ ہوتے تو لوگ اعمال نہیں رکھتے اور اللہ تعالیٰ سرو کے بغیر حاجت پوری کرتے رہتے اللہ نے اسباب محض امتحان کے لیے پیدا کیے ہیں انا جعلنا ما على الارض زینت لها لنبلوهم ایہم احسن عملا کہ ہم اسباب ڈال کر تمہارے اعمال کو پرکھنے جا لیکن اچھا عمل کس کا ہے اسباب اعمال کا مقابلہ رہے گا ایک طرف خبر ہے عمل کے ساتھ ایک طرف نظر ہے اسباب کے ساتھ نظر کا خبر کا مقابلہ ہوگا اگر اس نے خبر کا یقین کر کے نظر کی پرواہ تو اللہ رب العزت اپنے وعدوں کو یقین پورا کرنے والے ہیں اسباب ہوں یا نہ ہوں اور اگر اس نے عمل چھوڑ کر اسباب کی طرف رخ کیا تو اللہ تعالیٰ اس کو اپنے ہلاک کرنے والے ہیں چاہے وہ اس کے اسباب اس کی نجات کے لیے کیوں نہ ہو خوب سمجھنا چاہیے کہ اسباب کیا حیثیت ہے کہ اللہ کا اسباب پر قطعاً کوئی وعدہ نہیں ہے کہ میں نے عرض کیا یہ سیدھا راستہ ہے اللہ کی قدرت وعدوں کے ساتھ وعدہ ایک صحابی نے پوچھا حضرت صلی اللہ علیہ وسلم یا رسول اللہ یہ کہنا چاہتا ہوں آپ نے فرمایا پہلے دو رکعت نماز پڑھ لو پہلے دو رکعت نماز پڑھ لو یہ نہیں فرمایا کہ اسباب اختیار کرو کوئی تنگی آئے اس سے تو نماز سے دور کر لو دیکھو میرے دوست عزیزوں اعمال سے کامیابی لینے کے لیے نہیں ہے اعمال تو اعمال کے ذریعے سے ہی اللہ سے کامیابی لینے کے لیے ہیں اسباب جو ہیں وہ اللہ کی طرف سے کامیابی کبھی اسباب میں ظاہر ہو جائے گی کبھی اسباب کے بغیر ظاہر ہو جائے گی اور کیوں ظاہر ہو جاتی ہے کامیابی وہ امتحان کے لیے ظاہر ہوتی ہے دیکھنا یہ ہے کہ یہ اسباب سے ظاہر ہونے والی کامیابی کو عمل کی اور غیر ذات کی طرح منسوخ کرتے ہیں یا اپنی محنت اور اپنے اسباب کی طرح منسوخ کرتے ہیں بہت آسان سی بات ہے سمجھنے کے لیے عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک اونٹ خریدا اور کیسا خریدا گھر میں کہلوایا کہ 6 درہم رکھے ہوئے ہیں وہ دے دو ایک فقیر کو دینے ہیں گھر والوں نے کہا کہ نہیں وہ درہم تو ہم نے آٹے کے لیے رکھے ہوئے ہیں اس کے علاوہ گھر میں کچھ نہیں ہے تو بھیجا کہ نہیں وہ 6 درہم دے دو فقیر کو دینے دیکھو تجارت ہو رہی ہے چنانچہ وہ 6 درہم منگوائے اور ایک سائل کو دے دیا ادھر تو سائل گیا ادھر ایک آدمی
ان کا ہونٹ کتنے کا ہے کتنے کا ہے؟ اس نے کہا کہ اونٹ 140 درہم کا ہے. کتنے کا ہے؟ 140 درہم کا ہے. تو میں نے کہا یہاں باندھو, ہم نے خرید لیا, ہم ابھی آپ کو اس کی قیمت دیتے ہیں. والا گیا ادھر, دوسرا آیا خریدنے والا, جگہ دیکھنے والا, خریدنے والا, وہ کتنے کا ہے؟ فرمایا کہ 200 درہم کا ہے. کلو 200 درہم اونٹ لے گیا, اونٹ وہ لے گیا 200 درہم میں, بیچا اونٹ والے کو 140 درہم دیے, 60 درہم گھر پہنچائے. اور گھر میں جا کر یہ بالکل نہیں کہا کہ میں نے اس طرح اونٹ خریدا, اس طرح اس کو بیچا, اتنے مجھے اس سے بھی یہ نفع ہوا, بلکہ بالکل روایت میں اسی طرح ہے. گھر والوں سے یہ کہا, ہاد اللہ علی لسان نبیہ صلی اللہ علیہ وسلم, جس کا وعدہ ہم سے محمد صلی اللہ علیہ وسلم, جس کا وعدہ ہم سے اللہ نے کیا ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان پر. آپ اس کو غور کریں. پھر ہم فقیر کو دیے, تجارت کی, ہم اس کوشش میں ہیں کہ کہاں رکھے تو سود زیادہ مل جائے گا, اس کے حوالے کریں تو کیا مل جائے گا. اللہ سے کوئی معاملہ کرنے کو تیار نہیں ہے, اس سے کوئی معاملہ کرنے کو تیار نہیں ہے. اور جہاں اس کو کوئی وعدہ نہیں ہے بلکہ ناکامی کی وجہ ہیں اور برکتوں کا اٹھا لینا ہے, وہاں اپنے مال کے سرمایہ کو لگا رہے ہیں اس امید پر کہ بھائی اسلام. میرے محترم دوستو, یہ اختیار کرنا یہ کوئی راستہ نہیں ہے, یہ کوئی راستہ نہیں ہے. اسباب کو چھوڑ دینا کہ یہ تو نبیوں کی اور صحابہ کی تعلیم کے خلاف ہے. ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ خلیفہ ہوئے, خلیفہ ہوئے, پہلا دن خلافت کا, چار انڈاری کندھے پر اور چرے بازار کی طرف, یہ کہاں جا رہے ہیں آپ؟ امیوں بھی نہیں کہ میں تجارت کرنے جا رہا ہوں بازار, خلیفہ ہوئے کہنے کی, یہ کہانی کے لیے آ رہا ہوں. لوگوں نے کہا نہیں, عمر خلافت اتنے ہوں گے کہ تجارت اور خلافت آپ دونوں نہیں کر سکیں گے, آپ کو ہم تجارت خلافت وظیفہ دیتے ہیں, تجارت کا بدل آپ کو وظیفہ دیتے ہیں, ارے چھوڑ دیجیے. شورا کے کہنے پر ابھی میں نے تجارت چھوڑی ہے, لیکن اس سارے وظیفے کو اور جو کچھ ملا ہوا تھا بیت المال سے بتا گئے کہ سکام کو, سکام کو ان کے مال سے اتنا بھی فائدہ نہیں اٹھانا اگر ان کو اپنی خدمات کا آخر میں بدل چاہیے. آخری وصیت بکر رضی اللہ تعالیٰ کی کہ میرا یہ سامان بیت المال میں جمع کر, اور وہ اس سے کہیں زیادہ تھا, کچھ انہوں نے خلافت کے لیے کیا ہے, اس سے جو کچھ خلافت کے لیے کیا ہے اس سے کہیں کم تھا. میرے محترم دوست بزرگ عزیزوں, میں عرض کر رہا ہوں رضی اللہ تعالیٰ عنہ خلافت کے زمانے میں تجارت کرتے تھے, ایک یار کے قافلہ روانہ کیا, جا رہا تھا عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے جا کے قرض لیا, کیونکہ مالدار صحابی تھے, کہ بھائی یار کے قافلہ جا رہا ہے تجارت کرنی ہے, تو مجھے 10,000 درہم قرض دے دو. انہوں نے یہ کہلوایا کہ آپ بیت المال کے مالک ہیں, امیر المومنین ہیں,
کے بارے میں سے لے لیجیے. آپ تو حاکم ہیں, امیر ہیں, بیت المال وہاں سے لے لیجیے, اس سے کیوں مانگ رہے کل ارے تمہیں آپ کب مانگا بیت الرحمان مجھے اتنا مال قرض دے دو, میرے جیل سے قافلے جا رہے ہیں, جب واپس آئے گا نفع ہوگا اس میں سے بھی تمہارا قرض ادا کر. لیکن انہوں نے جواب دیا کہ آپ بیت المال نکال لیجیے اور جب آپ کو جیسے قرض واپس آئے گا واپس کر دینا بیت المال کو. عمر رضی اللہ عنہ کا ان کا یہ جواب اتنا ناگوار گزرا, اتنا ناگوار گزرا, حضرت عمر خود آئے اور آگے عبد الرحمان کیوں نہیں کہ بیت المال سے لے لی, اگر میں اس قافلے کی وادی سے پہلے مر گیا تم سارے یوں کہو گے تمیر المؤمنین ہیں چھوڑو جانے دو, تم تو مجھے چھوڑ دو گے مگر قیامت میں اللہ کے یہاں میری سے پکڑ ہوگی. سکھلا کر گئے ہیں اللہ اکبر, کیسا تقویٰ تھا, کیسا تقویٰ تھا کہ وہ ہمیں دعوت کے ساتھ یہ طریقہ کار نہیں دے گئے بلکہ دعوت کے ساتھ ایک مزاج دے کر گئے ہیں, مزاج کہ تمہارا مال میں مال میں کیوں احتیاط ہو, کسی مال کی احتیاط بتا کے گئے کہ تم مال کے بارے میں ایسے محتاط رہے نا کہ دین کے تعلق کو اپنی حمایت اور اپنے عہدے کے اثر کو غور سے سنو بات, اپنی دنیا کے لیے یا عقیل کے لیے ذرہ برابر استعمال نہ کرنا. چنانچہ روم کا بادشاہ کی طرف سے حضرت عمر کے پاس قاصد آیا کسی کام کے لیے, جب واپس جانے لگا تو حضرت عمر رضی اللہ عنہ کی بیوی کو یہ خیال کہ بھائی قاصد بادشاہ کے پاس جائے گا واپس, بادشاہ کی طرف سے خلیفہ کے پاس آدمی آیا تھا اور واپس جا رہا ہے تو مجھے چاہیے کہ میں بحیثیت امیرین کی بیوی ہونے کے روم کی ملکہ کو یہاں سے کوئی تحفہ دے دوں, اگر بات ہوگی انہوں نے قرض لیا اور اس سے عطر خریدا اور وہ عطر حدیث نے بھیجا روم کی ملکہ کو قاصد کے ساتھ, اور روم کی ملکہ نے تو بھائی ہمیں امیرین کی بیوی کی طرف سے ابھی آیا ہے, وہ تو عطر خالی کر لیا کے اندر بہت اعلیٰ قیمت کے قسم کے جواہرات بھر کر حضرت عمر رضی اللہ کی بیوی کے لیے کہنا جس کے لیے ہدیہ ہے. اللہ اکبر, کیا مزاج دکھلایا تھا عمر رضی اللہ کی بیوی کے پاس, وہ جواہرات پہنچے قیمتی قیمتی ہیرے انہوں نے اپنے بستر پر رکھ دیے اور دیکھنے لگی, حضرت عمر داخل ہوئے گھر میں کہ کیا کہاں سے آیا, ملکہ کو ہدیہ بھیجا تھا اس نے ہدیہ بھیجا ہے. عمر رضی اللہ نے سارے جواہرات وہ دکھوائے بازار میں اور ان کی جتنی قیمت بنی تھی وہ ساری کی ساری بیت المال میں جمع کرائی اور ایک دینار جا کے بیوی کو جا بھی پا رہا, وہ دینار اس کے تو نہیں تھا خریدا تھا. یہ کام امت کو تعلیم دینے کے لیے تھا, یہ کام اس کو تعلیم دینے کے لیے تھا کہ اگر اللہ رب العزت تمہیں دعوت کی وجہ سے کوئی ایسا موقع امت کی خدمت کا تو کبھی اس کام کے تعلق کو دنیا کے لیے استعمال نہ کرنا. عمر رضی اللہ عنہ کے اتنا خیال رکھتے تھے میں اکثر آتا ساری بات اس سب واقعات تو بہت ہیں کہ میرے دوست ابھی جو ہم مزاج ہیں دعوت میں بھی عبادت میں بھی اور معاملات اور اخلاق اور معاشرے میں بھی ساری کبھی اس بات کی ہے, ورنہ انبیاء علیہ السلام کے ساتھ جو نصرتیں ہوئی ہیں اس سے کہیں زیادہ نہیں. تو میں نے عرض کی بات کہ اسباب کا سر کرانا مقصود نہیں ہے,
کرنا میرے دوستو بھی عزیزو اس بات سے امید کرنے والوں کو تو اللہ سے اللہ سے امید کرنے والے اس بات سے امید کرنے والے کے تو والوں کو تو اللہ سے نا امید رہنا چاہیے اس کو تو کوئی حق نہیں اللہ سے امید کرنے کا جسے اللہ سے کوئی امید ہو کیونکہ حدیث میں صراحت ہے کہ جو میرا غیر سے امید رکھے حوالے کر دیتا ہوں حدیث صراحت ہے کہ جو میرا غیر سے امید رکھتا ہے میں اس کو اپنے غیر کے حوالے کر دیتا ہوں اسی میرے بزرگوں کو دوستو عزیزو اعتماد اسباب پر کوئی اعتماد نہیں سمجھ لیں کہ اسباب تو اوندھے برتن ہیں اوندھے برتن اوندھے برتن ہیں لیکن اس میں کچھ نہیں چلتا اندھے برتن ہیں اعمال سیدھے برتن ہیں اللہ کے سامنے عمل پیش کرو ہماری کمی یہ ہے کرتے ہیں اسباب پر پھر اللہ کے سامنے سبب پیش کرتے ہیں کہ اللہ یہ میرے اسباب ہیں حالانکہ اللہ کو سبب نہیں پیش کیا جاتا اللہ کو عمل پیش کیا جاتا ہے کہ اللہ یہ میرا عمل ہے پھر یہ طرف آتا ہے بہت سیدھی سی بات ہے اسباب والے ہیں وہ اپنے اسباب پر محنت کرتے ہیں پھر اللہ کے سامنے اپنے اسباب پیش کرتے ہیں ارے اسباب ہیں وہ کہتے بھی ہیں کہ کوشش تو کرو اسباب پر امید کرو اللہ سے اور اس سے اگلی بات یہ بتانے لگے کہ اسباب پر کوشش کرو پھر اللہ سے دعا کرو اسباب پر محنت کرو پھر اللہ کرو حالانکہ اللہ نے دعا کو اسباب کے ساتھ نہیں جوڑا اللہ نے دعاؤں کو عبادت اجاک نعبد و اجاک نستعین اے اللہ تیری عبادت تجھ سے مدد اللہ نے دعاؤں کو عبادت کے ساتھ جوڑا ہے شکلوں کے ساتھ ہی جوڑا دعاؤں کو اس لیے مثلا دوستو اللہ کے سامنے عمل پیش کیا جاتا ہے وہ تین آدمی جو خواب میں پھنسے تھے ان میں ٹھہرے ایک نے معاشرے میں احسان کا ایک نے معاملات میں احسان کا ایک نے اخلاق میں احسان کا مشہور واقعہ ہے سب سنتے ہیں تاریخ کے حلقوں میں کہ ہر ایک نے اپنا عمل پیش کیا کس نے اتنا کوئی زلزلہ دیا یا کوئی کسان سرکانے کے لیے کوئی چیز کہتے ہیں فرشتے کو بھیج دے اس کو فرشتہ نازل کر دیں گی اس کسان کو ہٹا دے انبیاء نے بھی اللہ سے مدد مانگی ہے فرشتے نہیں مانگے مدد کے لیے یہاں تو اسباب مانگے جاتے ہیں اللہ سے یہ ایک آدمی کہتا ہے کہ اللہ تمہیں دکان دے دے تاکہ میں سیری سے کماؤں اپنے لیے خود ہی مشکل پیدا کی ہے اپنے لیے خود مشکل پیدا کر رہا کہ اللہ سے حاجت مانگی جاتی ہے اسباب نہیں مانگے جاتے اسباب تو اللہ تعالیٰ یہ عطا فرماتے بغیر عطا فرماتے ہیں حاجت مانگی جاتی ہے کہ اللہ سے حاجت پوری کرتے ہیں وہ حاجت اسباب پوری کریں یا اسباب بغیر کریں اس کا کوئی اختیار ہے اسی میرے بزرگ دوست عزیزو اس محنت کا بنیادی مقصد کہ یقینوں کو بدلنا شکل اسے عمل کی طرف بلایا کرو اسباب کے مقابلے میں زور سے چوٹ مارا کرو اسباب پر اسباب سے نہیں ہوتا اللہ کرتے ہیں عمل پر کرتے ہیں اللہ کرتے ہیں عمل پر کرتے ہیں ان سب کے مقابلے میں عمل کی قوت پر اٹھاؤ اللہ تعالیٰ کے یقین پر اٹھاؤ جم کر کہو کہ قدرت وعدوں کے ساتھ ہے وعدے حکموں کے ساتھ ہیں اسباب کے ساتھ قدرت بھی نہیں وعدہ بھی نہیں میں نے کتنا وضاحت سے عرض کیا ہے کہ آج نبی اللہ نے فرمایا سر کی اجازت کر کے کہ یہ اللہ کا وعدہ ہے میں نبی کی زبان پر تمہیں اگر اسباب کے راستے دیکھو تو اسے منسوخ کرو اللہ کی ذات کی طرف کہ اللہ نے دیا ہے اپنی قدرت سے دیا ہے اللہ نے دیا ہے اپنی قدرت سے دیا ہے دیکھو تو صحیح ایک صحابی حضرت انس سے جی جمع کر کے رکھتے تھے جی جمع کر اور جب جی اتنا ہو جاتا کہ مسجدہ بھر جاتا تو پھر وہ آپ کے ذریعے حجیہ کرتے ایک دن انہوں نے
نہیں دیکھتے یا اگر دیکھ کر دینا جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں آپ نے سارا جن خالی کر کے اور نچوڑ کر ان کا نقشہ واپس کر دیا. وہ صحابی گھر پہ آئے آ کے دیکھا تو مسجد اجی سے بھرا ہوا سب ناراض ہے گاندھی پر کیونکہ لے کے نہیں گئی آج خدمت ایسے کی آ گئی تھی. وہ سب پریشان ہو گئے کہ شاید اللہ کے لیے ناراض ہو گئے کہ آپ نے میرا حدیہ واپس کر دیا. آج اس نے بتایا حد کیا کہ رسول اللہ کیوں ناراض ہیں آپ کیا بات ہو گئی آپ تو رہے مجھ سے اس دفعہ آپ نے کیوں مشکل واپس کر دیا کیوں کا آپ نے سمایا نہیں ہم نے واپس کیا تھا اللہ نے اس کو دوبارہ بھر دیا اللہ نے اس کو دوبارہ بھر دیا. میرے دوست عزیزو اصل میں بات یہ ہے کہ یہ باتیں اتنی سمجھ نہیں آتی کہ اسباب کا یقین اسباب کے یقین نے یہ سمجھا دیا ہے کہ یہی اللہ کی قدرت ہے. اسباب یقین یہ سمجھا دیا ہے کہ یہی اللہ کی قدرت ہے. دیکھو یہ اللہ کی قدرت کا تعارف ہے. یہ جو دودھ سے نکلنا یہ اللہ کی ہے قدرت اللہ کی ذات میں ہے. مجھے چاہیں گے تو تم ایک بوند بھی نہیں نکال سکتی گھی کس میں سے. اسی میں کر رہا ہمارے کام کا یہ بنیادی مقصد ہے کہ دعوت کے ذریعے اسباب سے ہٹا کر اعمال کی قوت کر لاؤ. کہ دعوت کے ذریعے اسباب سے ہٹا کر اعمال کی قوت کر لاؤ. میں نے حد کیا کہ دعوت اور عبادت ان دونوں کا جمع کرنا دین کے اندر حسن پیدا کرنے والا ہے. کہ اس سے جدید ہوگا کس کا جو دعوت دیتے ہوئے عمل کرے اس سے جدید کس کا ہو سکتا ہے. میرے بزرگ دوستو عزیزو میں نے شروع میں عبادت کی تھی کہ مساجد کی آبادی کا مقصد محنت کو صحابہ کرام کے طریقے پر لانا محنت کو صحابہ کے طریقے پر لانا. میں نے عرض کیا کہ یہ صحابہ کا طریقہ تھا کہ وہ ملاقات کر کے لوگوں کو مسجد میں جمع کرتے. اصل تربیت اور تعلیم کی جگہ یہ ہے اللہ کی ذات کے ساتھ تعلق کا پہلے کہ ملاقات کر کے لوگوں کو مسجد میں جمع کرتے تھے صحابہ کرام. یہ اصل تربیت کا جو طریقہ تھا. جب بھی اس بات کہنے کا خیال رکھو کہ ہماری محنت صاحب آگے طریقہ محنت سے نہ ہٹے. اگر اس طریقہ محنت تو پھر تربیت نہیں ہوگی یقینوں کے بدلنے کی تو اللہ کی ذات سے تعلق کے پیدا ہونے کے لیے وہی طریقہ مطلوب ہے جو صاحب کا تھا کہ پھر وہ مسجد جمع ہو کر وہاں ایمان کی کہ حلقوں میں خوب ایمان کی مشق کرتے اور پھر آگے سنو جو کچھ سنتے اس کی دعوت لے کے پھر باہر نکلتے. ہم سے ایک مولوی صاحب آ کے کہنے لگے کہ بھائی آپ کے یہاں عام طور سے مسجد میں اذان ہوتا ہے کہ سب حضرات تشریف رکھیں نماز کے بعد جی چلو مولوی صاحب کیا کہوں ان کا جو خیال ان کے خیال میں درست تھا کہ یہ اعلان ہوتا ہے کہ نماز بعد تشریف رکھیں دین کی بات ہو اور قرآن میں یہ ہے کہ جب نماز ہو تو نکل جاؤ اللہ کی زمین میں روزی روٹی کمانے کے لیے. ہم سے آگے کی خیال کیا کہ داخل سلاد سب سے شروع کر سبوں کو بھی ہم نہیں تھا نماز ہو چکے تو نکل جاؤ اللہ کی گلی میں روزی روٹی کی تلاش میں اور وہاں نماز کے بعد تشریف رکھے جی کیا ہم بات ہوگی. بھائی بات یہ ہے کہ جو چیز رواج کے مطابق ہوتی ہے وہ تو سمجھ میں آتی ہے جو رواج جو خراب ہوتی ہے سمجھ نہیں آیا کرتی کیونکہ صحابہ
صحابہ کا طریقہ محنت اور طریقہ تربیت امت میں سے نکل گیا ہے. اب اس کے ذریعے وہ طریقہ جوہد زندہ کرنا ہے جس طریقہ جوہد پر صحابہ کرام کا ایسا ایمان اور ان کے زمانے میں دین ایسا معروف تھا. حد چکے لیکن اصل کے اور کوئی چیز سامنے نہیں ہے. سوائے اس کے وہ کمرے کے نقشوں میں آگے سے آگے بڑھیں دوڑ لگی ہوئی ہے کہ کون کا حدیث میں آتا ہے صحیح روایت ہے کہ جو شخص حلال سے کل حلال مال کمائے بغیر کسی کا حق مارے ہوئے اور بالکل شریعت کے مطابق حلال مال کمائے اور اس کا مقصد اپنے مال کو بڑھانا ہو بننے پر فخر کرنا ہو حالانکہ مال حلال کما رہا ہے. یہ حدیث میں آتا ہے کہ ایسا شخص قیامت میں اللہ سے اس حال میں ملے گا کہ اللہ تعالیٰ اسے سخت ناراض ہوں گے اللہ تعالیٰ اسے سخت ناراض ہوں گے اور جو کمائے اس لیے کہ اپنے گھر والوں کی ضرورت پوری کر لے وہ قیامت میں اللہ حال میں ملے گا کہ اس کا چہرہ چودھری رات کے چاند کی طرح چمک رہا ہوگا. دوڑ لگی ہوئی ہے کمانے کی کوشش میں ہے. حدیث میں آتا ہے کہ جو اپنے مال کو بڑھانے کی ضرورت سے مکافرن مفاخرن دو لفظ آئے ہیں حدیث میں کہ مال کو کی کثرت اور فخر کے لیے کمائے گا وہ اللہ اس حال کے حلال کما رہا ہے اللہ اس حال میں ملے گا کہ اللہ تعالیٰ سب میں نے عرض کیا کہ ہم میں نے عرض کیا کہ ملاقاتوں کے ذریعے لوگوں کو مسجد میں جمع کیا جائے اور وہاں سے دعوت لے کر نکلے تو منتا کہنے لگے کہ نہیں قرآن میں تو یہ ہے صلاحات بنتے شروع سے گھر وقت کو من سمجھے تھا کہ نماز ہو چکے تو نکل جاؤ نہ زمین میں حلال روٹی کمانے کے لیے. میں نے کہا دیکھو وہ سننا یہ بات. میں نے اسے کہا کہ تم نے ایک ہی تفسیر دیکھی ہے اگر دوسری تفسیر بھی دیکھتے اس کی تو پتہ چلتا کہ اللہ ہے. چنانچہ بعض مفسرین نے یہ لکھا کہ اذا قضیت الصلاۃ فانتشروا فی الارض وابتغوا من فضل اللہ. اس کا مطلب یہ ہے کہ جب نماز ہو چکے تو جو کچھ تم نے مسجد میں سنا ہے ایمان یقین ان ساری باتوں کو لے کر پھیل جاؤ اللہ کی زمین میں. ان باتوں کو لے کر پھیل جاؤ اللہ کی زمین میں. میں تو مجھے اتنی خوشی ہوئی یہ تفسیر پڑھ کے کیونکہ میرے محترم دوستو قرآن میں جو اللہ کا فضل آیا ہے جگہ جگہ اس سے اللہ کا وہ فضل مراد ہے نبیوں پر فرمایا ہے وکان فضل اللہ علیک عظیما کہ نبی جی اللہ کا تو سب سے بڑا فضل آپ پر ہے. اللہ کا سب سے بڑا فضل آپ پر ہے. انکار نہیں کرتا کہ تجارت اس سے مراد ہے. ایک تصویر ہے کہ صحابہ کو تجارت روک دیا گیا تھا کہ جب ہمارا اذان ہو جائے جمعہ کی تجارت چھوڑ دو. یہ حکم دیا کہ جمعہ کے اذان پر تجارت چھوڑ دو. تو سوال علی بھائی صحابہ ایسے تھے کہ اگر علی آئے تھا جنہ وہ صحابہ اسباب و تجارت ہمیں چکری چھوڑ دیتے کہ نہیں ہم سے چھوڑنے کے لیے کہہ دیا. وہ تو اللہ تعالیٰ نے دوسری آیت نازل فرمائی کہ اب تم تجارت کر سکتے ہو وہ بھی کے لیے ہے وجود کے لیے نہیں ہے. اس لیے ہم اجازت دیتے ہیں کہ اب تجارت کر سکتے ہو لیکن اللہ کا جو فضل ہے بندہ شروع ہو جائے
فتقول من فضل الله يا الله ذا فضل اگر چاہتے ہو تو پھر جاؤ اللہ کے ذریعے نماز کے بعد تو لکھا علماء نے کہ یہاں اللہ کے فضل سے دین کی ان بات باہر پھیلانا مقصود ہے جو باتیں تم نے مسجد میں سنی ہیں مجھ سے یہاں سے گشت ملا کہ دیکھو تو صحیح مسجد میں جمع کیا اور وہاں دین کی بات ہوئی اور نماز پڑھ کے وہاں سے نکلے اور جو سنی تھی وہ ساری بات ہے باہر والوں کو پہنچا دی کیونکہ قرآن میں اللہ کا فضل جہاں ملتا ہے وہاں اللہ کا فضل مراد ہے جو اللہ نے نبیوں پر فرمایا جگہ جگہ ان یحسدون الناس علی ما آتاہم اللہ من فضلہ کہ کیا یہ نبیوں پر حسد کرتے ہیں کہ اللہ ہے کہ نبی پر اللہ کا فضل ہے کہ اللہ ان کو حج دی ہے یا ان کو کتاب دی ہے یہ سب اسے حسد کرتے ہیں اللہ نے جگہ جگہ قرآن میں فضل اس کو فرمایا ہے کہ اللہ نے انبیاء علیہ السلام پر فرمایا ہے فضل ہاں علماء نے باخر تفسیر کی ہے باخر تفسیر ہے تفسیر مذہبی صاحب علیہ السلام نے یہ نقل کیا ہے فانتشروا فی الارض وابتغوا من فضل اللہ کہ یہاں اللہ کے فضل سے کیا مراد لیا ہے کہ اللہ کے فضل سے یہاں مسجد میں سنی ہوئی دین کی باتوں کو لیا ہے کہ اگر اللہ کا فضل چاہتے ہو تو نکل جاؤ مسجد سے دین کی باتوں کو لے کر پھینک جاؤ اللہ کی زمین میں کبھی خود ہی غور کرو کہ اللہ کا فضل بڑا فضل نبیوں کے ساتھ ہے اللہ یہ فرما رہے کہ جو کچھ تم نے مسجد میں سنا ہے اللہ کا فضل چاہتے ہو تو انہیں لے کر نکل جاؤ مسجد سے باہر یہ بات اچھی ہے کہ ملاقاتیں کر کے لوگوں نے جمع کیا کرو ہمیں صحابہ کی محنت میں یہ ملتا ہے ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ تعلیم نگہ بازار میں کرتے تھے ایک بازاری کو اٹھا کر مسجد میں بھیجتے کہ مسجد اللہ کے نبی کی میراث تقسیم ہو رہی ہے تعلیم کا حلقہ ہو رہا ہے وہاں چلے جاؤ مسجد کے ماحول میں لا کر سمجھانا یہ اصل ہے پھر ہمیں جہاں بھی ملتا ہے وہ یہی ملتا ہے علی رضی اللہ تعالیٰ کو خیبر کے موقع پر جھنڈا عطا فرمایا آنکھ رکی ہوئی تھی ان کی انہیں بلا کر مسجد جھنڈا عطا فرمایا میں نے عرض کیا کہ آپ نے اپنے سفیر کو مسجد میں رکھا تاکہ اثر سے ان کے بھی اسلام کے نرم ہو جائیں اور حدیث میں آتا ہے کہ حضرت کیا چل کر آنے والے مسجد کے لیے چل کر آتے ہیں دین کے بات سیکھنے کے لیے یا دوسروں کو سکھلانے کے لیے صحیح حدیث ہے کہ اللہ تعالیٰ مسجد کی طرف چل کر آنے والے کو یقین کی سکھلانے کے لیے آئے اس کو ایک کامل حج کا ثواب عطا فرماتے ہیں اس کو ایک کامل حج کا ثواب عطا فرماتے ہیں جو مسجد کی طرف چل کر آئے دین کی بات سیکھنے کے لیے یا سکھلانے کے لیے میرے محترم دوست بزرگو عزیزو ہمیں جو کرنی ہوگی کہ اصل تربیت اور اللہ کی ذات کے ساتھ تعلق کے پیدا ہونے کی اس لیے ملاقاتوں کے ذریعے لوگوں کو مسجد میں لایا کرو مسجد کا عمل سے خارج نہ چھوڑو یہ صحابہ کرام کا طریقہ ہے کیا ہو دیکھو تھوڑی دیر کے لیے ہمارے ساتھ وہ تعلیم اور ایمان کے حلقوں میں باہر سے لا کر صحابہ جوڑتے تھے صحابہ کا گھر صحابہ پر یہ تو ضرور سمجھنا چاہیے یہ لوگ کہتے ہیں کہ تبلیغ والے مسلمانوں پر محنت کرتے ہیں یہ ضرور سمجھنا چاہیے کہ صحابہ کی محنت صحابہ پر کیا تھی تو فضائل دیکھو مسجد کی آبادی کے اس سے انشاءاللہ یہ کہ وہ راستے کھلیں گے جو راستے صحابہ اکرام کے زمانے میں تھے ہاں اس سے صحابہ والی تربیت حاصل ہوگی سمجھ دوستو عزیزو ہمیں اس بات کا بھی دل سے یقین ہو کہ یہ امت زمانے میں خسارے سے نہیں بچ سکتی دعوت کے بغیر جس نے دعوت کو سبب قرار دیا ہے امت کے خسارے سے بچنے کا کہ اللہ نے پسند آگے فرمایا ہے کہ ساری انسانیت خسارے میں ہے سوائے ان لوگوں کے جو ایمان لائیں اعمال صالحہ کریں اور اس کے ساتھ ساتھ دوسروں کو ایمان عملی کریں مفتی شریف صاحب نے لکھا ہے ماعظ قرآن میں یہ اسباب نجات چار چیزیں ہیں ایمان اعمال صالحہ
تواصي بالحق تواصي بالصبر. یہ چاروں چیزیں مل کر یہ اسباب نجات ہیں. یہ چاروں چیزیں جمع ہو کر اسباب نجات ہیں. صرف ایمان کو نہیں فرمایا اسباب نجات بلکہ تواصی بالحق تواصی بالصبر, یہ بھی دونوں ایمان ہمارے صالح کے ساتھ اسباب نجات شمار کیے گئے ہیں. اس لیے ہمیں اپنے اسلامی اعمال کے پار پیدا کرنے کے لیے یہ بہت ضروری بات ہے. دعوت کا احترام, دعوت اور عبادت کا جمع کرنا, یہ ہے دین کی ترقی. میں نے عرض کیا کہ دعوت جب تک امت میں تھی جب تک امت حضرت جی پر قائم تھی. حضرت ابن حذافہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو قید کر لیا گیا روم میں. بادشاہ نے یہ کہا کہ میں اپنی آپ کو آدھی سلطنت دے دیتا ہوں اگر آپ نصرانی ہو جائیں. اگر ابن حذافہ نے فرمایا کہ تیری پوری بادشاہت اور اس کی ساری بادشاہت مجھے ملے, لیکن میں سرد جھگڑنے کے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے دین کو چھوڑنے کے لیے تیار نہیں ہوں. تو بادشاہ نے کہا ہوا کہ کرو جو تمہیں کرنا ہو. یہ واقعات صرف واقعات کے طور پر نہیں ہیں, یہ بتانے کے لیے ہیں کہ جب تک امت اپنے دین کی دعوت پڑی تھی اس وقت تک امت میں اعتدال نہیں تھا. کیونکہ جو حق کی طرف داعی ہوگا وہ باطل کا مدعو نہیں ہو سکتا. ہر فرد امت کو داعی بنانا, حضرت اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے تمام صحابہ کو دعوت پر اٹھایا تھا. ایک صحابی لکھتا کہ یہ دعوت کی نقل و حرکت سے دین کے کسی شعبے کے لیے بیٹھا ہوا ہو, معاذ بن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ سب سے بڑے مفتی جب نکلنے لگے تو عمر رضی اللہ عنہ نے کہا ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہ معاذ کو روک لیجئے کیونکہ ان کے نکلنے ان کے چلے جانے سے پیدا ہوگا, فتوا کون دے گا مدینے میں. تو فرمایا کہ میں اس شخص کو نکلنے سے نہیں روک سکتا جو اموا کے راستے میں جان دینا چاہتا ہوں. میرے بزرگ دوستو عزیزو, اس نقل حرکت کا مقصد امت کی مختلف صلاحیتوں کو بحیثیت امت کے استعمال, اللہ نہ کرے اس سے دین کی کسی شعبے کا نقصان یا دین کی کسی شعبے کا انکار یا دین کے کسی کام کا یا اس کی حفاظت کا انکار کرنا, خدا کی قسم ہے جیسا نبوت کے دو کاموں میں سے ایک کام کا انکار کر دینا. دعوت اور تعلیم دونوں کام نبوت کے ہیں. لیکن میں نے صحیح حل کرتا ہوں کہ ایک کی وجہ سے ایک کو چھوڑ دینا ملے گا. جامعیت اسی کا نام ہے کہ دین کے سارے شعبے دعوت سے زندہ ہوں. اور میری بات یاد رکھیو کہ اس وقت تک زندہ رہیں گے جب تک دعوت امت میں عام رہے گی, ورنہ وہ زمانے بھی آپ دیکھ چکے گزر چکا کہ جہاں گھر گھر بخاری وہاں قرآن کو آنکھوں سے دیکھنے والا بھی کوئی نہیں رہا. کہ قرآن کے نسخے وہاں اس طرح اٹھا کر رکھے ہوئے ملے کہ جیسا کسی پرانے زمانے کے لوگوں کی کوئی کتاب تھی. دعوت کے چھوٹنے جو دین نقصان اور گمراہی آتی ہے ہم اس کا اندازہ نہیں کر سکتے. اس لیے خدا نہ کرے دین میں شرع کا انکار مقصود نہیں ہے, امت کی مختلف صلاحیتوں کو بحیض امت کے استعمال کرنا. اپنے حج صحابی کو پوری امت کے لیے تیار کیا ہوا تھا. دعوت کا جی دوست عزیزو یہ مقصد نہیں ہے کہ ایک آدمی اس کام سے دین سیکھے اور اپنی فرض زندگی اپنی دینی گزارے, نہیں بالکل نہیں. 100% امت کو اپنے نقل حرکت پر لانا ہے تاکہ امت کے اختلاط کی تربیت ہو اور اس راستے کی نقل حرکت سے
مغفرت اور اللہ کا تعلق پیدا ہو کہ اس کام سے بڑھ کر اللہ سے اب کوئی اٹھا کوئی راستہ نہیں ہے. یہ پکی بات ہے. اللہ کے پوری کا ذکر کا راستہ اللہ کے راستے کا جوہد ہے. حدیث میں ہے. بس اصل میں بات یہ ہے کہ ہم اہل سے انہیں اقتدار کے فضائل سمجھا ہوا ہے. جو چیز مستقل ہے اس کے فضائل کو آج اس پر محمول کیسے کر سکتے ہیں. اور دین کے احیاء کے لیے دعوت مستقل ہے, ورنہ ہلاکت تو کسی نبی یا کسی صحابی کا کبھی مقصد نہ ہوا. یہ علی تمہارے ذریعے اللہ ایک سب سے ہدایت ہے, تمہارے لیے تو سوکھوں سے بہتر ہے. میرے بزرگ دوستو عزیزو, اصل میں حرکت کے وہ فضائل جو صحابہ کے نقل حرکت کے ہیں وہ مجھ میں سے ختم ہو گئے, ورنہ اللہ کے غضب کو ٹھنڈا کرنے والا سب سے بڑا عمل اللہ کے راستے کی پیدا نقل حرکت ہے. صلی اللہ کے غصے کو ٹھنڈا کرنے والا کوئی راستہ نہیں ہے. سب سے زیادہ امتی ہے وہ شخص کی ناگواریوں پر اور اللہ کا عذاب سنتا ہے اس راستے کی نقل حرکت پر. میں نے دونوں باتیں عرض کی ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دعوت دے کر آپ پلٹے تو اللہ تعالیٰ نے جو کی پر کر دی کہ دونوں پہاڑوں کو ملا کے ان سب کو ختم کر. اتنی بڑی نصرت اللہ کی رحمت دس کر کی ہوئی. دوستو, ہمیں صحابہ والے جذبے کے ساتھ اس راستے میں چلنا, ورنہ تنظیموں میں اور دعوت میں یہ فرق ہے کہ اگر جذبہ صحابہ والا ہے ان کا طریقہ بھی ہے تو دعوت ہے, اور ان کا جذبہ نہیں ہے ان کا طریقہ نہیں ہے تو تنظیم ہے. تنظیموں سے وہ نصرتیں کبھی نہیں آئیں گی اور ان کے طریقہ محنت سے نازل ہوئی ہے. اسی لیے میں بہت بار بار عرض کر رہا کہ ہم اپنے کام کو صحابہ کے طریقے پر لائیں, اپنے کام کو صحابہ کے طریقے پر لائیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہر صحابی کو بحیثیت امت سے تیار کیا تھا, کیونکہ اللہ تعالی نے دعوت میں یقین اور ماحول کی تبدیلی رکھی ہے. یہ امت کیا, دیکھو غور سے سنا, اگر کوئی قوم اپنے گناہوں کی وجہ سے اس درجے پر پہنچ جائے کہ اللہ تعالیٰ اس کا عذاب دینے طے کر لیں تو دعوت سے ان کے بھی تقوی پر آنے کی امید کی جا سکتی ہے. ادھر ایک جماعت سے بھی ایسے لوگوں کو دعوت دینے کے لیے کتنی کی ہلاکت کا اللہ نے فیصلہ کر لیا تھا, تو اس امت کے فساق نے نہیں, اس امت کے سلحا نیک لوگوں نے کہا, سلحا نیک لوگوں نے کہ ان کو دعوت دینے سے کوئی فائدہ نہیں ہے کیونکہ اللہ نے ان کو ہلاک کرنے طے کر لیا ہے. وَإِذْ قَالَتْ أُمَّةٌ مِّنْهُمْ لِمَ تَعِظُونَ قَوْمًا اللَّهُ مُهْلِكُهُمْ أَوْ مُعَذِّبُهُمْ عَذَابًا شَدِيدًا فَأَنذِرْنَا إِلَى رَبِّكُمْ لَعَلَّهُمْ يَتَّقُونَ فلما نسوا ما ذكروا به أنجينا الذين ينهون عن السوء. تو دعوت دینے چلے اس قوم کو کیوں اللہ ہلاک کرنے طے کر لیا تھا, حکومت کے سلاحا نے کہا نیک لوگوں نے کہ نہیں کہ اللہ ان کو ہلاک کرنے طے کر لیا. جنہوں نے کہا کہ ہمیں ایک بات صحیح ہے کہ ذمہ داری کو پورا کرنے والے مانے جائیں گے, اور دوسری بات یہ ہے کہ ہمیں امید ہے کہ یہ اپنی تقوی پر آ جائیں گے کہ اللہ کا ڈر پیدا ہو گئے ان کے اندر. میرے دوستو عزیزو, دعوت سب امت کی تربیت اور اصلاح کی امید باقی رکھنے والی چیز ہے, ورنہ امت کی اصلاح سے وہ لوگ مایوس ہو جائیں گے کہ دعوت چھوڑ دیں گے. یہ ابھی بات یاد رکھو, دعوت سے چھوڑ دینا امت کی اصلاح سے مایوس کر دے گا. یہ حضرت علی کا دل نے کہ ہماری ساری مایوسی کو آگ سے بدل دیا, ورنہ دبائی سو گئے تھے.
بات پکی بات ہے کہ اس امت کے بعد والے اس وقت تک صلاح نہیں پا سکتے, تربیت نہیں پا سکتے جب تک یہ امت وہ نہ کرے جو نہیں کیا ہے. اسی میں نے عرض کی ایک بات, تو یہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حج امت کے تیار کیا, انفرادی زندگی پر نہیں اٹھایا, اجتماعی زندگی پر اٹھایا. تو پھر انہوں نے سوچی رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ کانوں میں روح ڈال کر آئے تھے کہ آپ کی بات سن نہ سکیں, دعوت اتنی مؤثر ہے کہ وہ باوجود اعراض کرنے کے پوری پر اثر کرتی ہے. تو پھر دنیا میں سوچی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کانوں کے اندر روح چھوٹ لی کہ آج کی بات کان میں نہ پڑے, مگر مسجد حرام میں داخل ہوئے اور آپ کی بات داخل ہونے کے بعد خیال آیا کہ مجھے یہ کی بات سننی چاہیے, کیا کہتے ہیں, اچھی ہوگی تو قبول کر لوں گا, برے ہوگی چھوڑ دوں گا. سنا کے قانون سری نکالی اور قرآن سنا اور یہ کہا کہ میں نے اس سے اچھا کلام اور اس سے عمدہ کلام میں نے کبھی نہیں سنا. فرمائیں آپ کیا چاہتے ہیں, آپ نے ان کو دعوت دی اور قوم کو دعوت دینے گئے, اور سنو کہ خاندان اچھی خاندان چند سال کی محنت میں ان کے تنہا کے ذریعے سے اسلام میں داخل ہوئے اصلی خاندان. میرے دوست ابھی دو سمجھتے تھے کہ دعوت میرے بھی اتنی مؤثر تھی کہ وہ سب کچھ چھوڑ کر رہے, تو پھر یہ دعوت مسلمان کی مسلمان کے لیے کتنی مؤثر ہوگی. دوست ابھی دو ہمیں اپنے دل سے اس کام کے ذریعے تربیت کا تزکیے کا تعلق معاملات کا یقین بھی ہو. اللہ کے دار کے ساتھ تعلق کے بیدانے میں یقین بھی ہو. قدرت جو کہتے ہیں ہجرت وہ صرف سر کے وطن کو نہیں کہتے کہ بھائی یہ مہاجر ہیں یا مقامی ہیں, نہیں نہیں ہجرت کہتے ہیں, مہاجر کہتے ہیں جو ہر اس چیز سے رخ پھیر لے جس سے اللہ نے روکا ہے اس کو مہاجر کہتے ہیں. ہجرت اس کو کہتے ہیں کہ مہاجر وہ ہے جو ہر اس چیز سے رخ پھیر لے اس سے اللہ نے روکا ہے. ہم سب کا یہاں جمع ہونا یہ ایک عہد ہے کہ ہم آج اپنی زندگی کو بدلنے کا فیصلہ کرتے ہیں. دھیان تفریح کا کام نہیں ہے بلکہ ہجرت ہے کہ ہجرت اپنی جگہ کو چھوڑ کر نکلو. اللہ اکبر, اللہ تعالیٰ کو اپنے راج اور اپنے راستے کا خروج اللہ کو کتنا محبوب ہے کہ ایک آدمی 99 قدم چل کے چلا, ایک ہم دو قدم آگے کہا کہ کیا میری نجات کا کوئی راستہ ہے, اس نے کہا تمہاری نجات کا کوئی راستہ نہیں ہے کیونکہ وہ شخص نہیں ہلاک ہوا جو اللہ سے توبہ کر لے, ہلاک وہ ہوا جو اللہ سے توبہ کرنے والے کے درمیان حائل ہو جائے. اس نے سرے قدر کر دیا, سو قدر پورے ہو گئے, پھر چلا پھر پوچھا کہ کیا نہیں نجات کا, میں نے سو قدر کر لیے ہیں کہ ہاں ایک راستہ ہے نجات کا کہ تم اس بستی کو چھوڑ دو اور فلاں فلاں بستی میں چلے جاؤ. یہ ہے ہجرت کہ خروج اور توبہ بھی ہے. وہاں سے نکلے دور چلے تھے کہ موت آ گئی, نہ کوئی عمل کیا, عمل تو دور کی بات ہے, عمل کرنے کی جگہ بھی نہیں پہنچے جہاں کو روکا رہتا. عذاب کے فرشتے آ گئے کہ اس نے سو قدم کیے ہوئے ہیں, عمل کوئی نہیں. اللہ اکبر, اللہ تعالیٰ کو اپنے راستے کی ہجرت کی تین محبوب ہے. سزا تو فرشتے تیار ہو گئے لے جانے کے لیے, اللہ نے فرمایا چلو کام تو ضابطے سے ہوگا, چلو زمین پہ نفائی کرو, اگر یہ گناہوں کی جگہ زیادہ قریب ہے جانے عذاب کے فرشتے, اور اگر یہ اصلاح کے ارادے سے جہاں جا رہا ہے وہاں کے قریب ہے تو فرشتے. زمین کی نفائی ہوئی, زمین کی نفائی ہوئی کہ یہ شخص اس جگہ سے زیادہ قریب نکلا جہاں سے چلا تھا, جہاں سے چلا تھا. عذاب کے فرشتے تیار ہو گئے جب فیصلہ ان کے ہاتھ کے تو اللہ کے فرشتے لے جائیں, لیکن اللہ تعالیٰ نے ایسا کام کے بندے کے ارادے پر
النبی آگے پر اللہ نے کیا کیا کہ زمین سے کہا کہ تو کھڑے جا اور جہاں جا رہا تھا وہ زمین سے کہا کہ تو سمٹ جا وہ زمین سمٹ گئی اللہ دیکھو تو صحیح ایک ایسے بندے کی مفرد سوک میں کر کے چل رہا ہے میرا بندہ توبہ کر کے اپنا وزن چھوڑ کے نکلا ہے سارا نظام ہے نظام دینے کا نظام بدل جا رہا تو میں پھر ایک فرشتے جوڑے کو ختم کرنے کے لیے کہ بھائی دوبارہ نپائی کر لو اب جو نپائی کی جگہ دور اور جہاں جا رہے تھے وہ جگہ کری روایت میں ایک بارش کا فرق تھا صرف ایک بارش کتنی ہوتی ہے ایک قدم بھی نہیں ہوتا کہ اللہ نے اپنے راستے میں قدم اٹھانے والے کے لیے ایک بارش فرق رہ گیا دونوں زمینوں میں تو رحمت فرشتے لے گئے میرے دوستو بزرگو عزیزو میں عرض کر رہا تھا کہ اللہ تعالیٰ نے اس راستے میں تربیت اور تزکیہ اپنی ذات سے تعلق رکھا ہے اس لیے ہمیں اس کام کو اس یقین کے ساتھ استقامت کے ساتھ دیکھو استقامت کی بات میں عرض کروں آپ سے اس کام کے ساتھ مناسبت کا تقاضا یہ ہے کہ جب بھی کوئی ہمیں دعوت چھوٹ جائے شہروں سے لے کر ملکوں کے تقاضے تک ہمیں دعوت چھوٹ جائے ہمیں اپنی عبادات میں اور اس طرح ضرورت محسوس ہو جس طرح جسمانی غذا کے نمین میں سے جسمانی ضرورت محسوس ہوتا ہے جس کام کے ساتھ مناسبت کا تقاضا ہے کہ اس کام کے ساتھ ایسی اس کام کے ساتھ ایسا یقین ہو کہ میرا ہمیں دعوت چھوٹے گا تو میرے دین اور میرے ایمان کے اندر ضعف آئے گا اس لیے سمجھ لیں کہ دعوت ایمان عمل کی تکمیل کے لیے ہے اس میں ٹھہراؤ نہیں ہے کہ یہاں تک سیکھ لیا ہے کہ یہاں باقی رہے گا کہ جیسے ہماری دعوت چھوڑے گا اس طرح دلی آئے گی حضرت سمجھتے تھے کہ اس کام یہ تو مستقل ترقی پر ہوگا یہ ترقی پر ہوگا اسی میرے دوستو عزیزو ارادے فرماؤ نیت فرماؤ درس قرآن ڈاٹ کام آپ کے لیے پیش کرتا ہے تفسیر قرآن مولانا